बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। खूबसूरत सुबह का आगाज़ हो चुका होगा, बल्कि ठंडी ठंडी सुबह का आगाज़ हो चुका है। मॉनसून का सिलसिला जो है वो फिर से शुरू है। तो ये ज़रूर कहूँगी, जैसे आज मेरी तबीयत थोड़ी नासाज है, तो आप लोगों ने अपना ख्याल लाजमन रखना है। गर्मी एकदम से, मौसम बहुत गर्म हो जाता है, एकदम से हमें जो है ना वो ठंडक सी महसूस होने लगती है। तो ज़रा अपनी खाने पीने की एहतियात करनी है ताकि आपकी सेहत जो है वो महफूज रहे। और हमेशा मैं कहती हूँ कि हमें हमारी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने की ज़रूरत है। और वो कैसे हो सकती है? जैसे ही हम दिन का आगाज़ करते हैं, हमने घर से बाहर निकलना है, इवन घर में ही क्यों ना हम रहें, आप जब सुबह उठते हैं, आप सबसे पहले तलात कुरान पाक से, नमाज से, ज़िक्र इलाही से दिन का आगाज़ किया करें। क्योंकि इस वक्त देखें, अजीब सी ना कैफियत है हमारी ज़िंदगी में, एंजाइटी है, डिप्रेशन है, ना चाहते हुए भी ऐसे लगता है कि हम किसी न किसी परेशानी में मुब्तला हैं। हमारी रूह जो है वो बेचैन हमें महसूस होती है। तो रूह को जो सुकून है, दिलों को जो सुकून है, वो ज़िक्र इलाही से, कलाम इलाही से मिलता है। तो इस खूबसूरती के साथ दिन का आगाज़ किया करें। जो ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है, अल्लाह पाक ने बड़ी खूबसूरत नेमत से हमें नवाजा है। तो इसको सुकून देना, इस रूह की हिफाजत करना, इसको इत्मीनान देना, ये हमारी ज़िम्मेदारी है। टॉपिक बहुत अहम है जिस पे हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। सेहत की मैंने बात की, तो आज का टॉपिक भी हमारी सेहत से रिलेटेड है। एक ऐसी चीज़, एक ऐसी मर्ज़ है जो कि मुझे लगता है कि आजकल सबके घरों में मौजूद है, या हर इंसान उसमें कहीं ना कहीं मुब्तला है। देखिए, हम खाने पीने की अपनी रूटीन, कुछ लोग उसको मैनेज करते हैं, कुछ नहीं भी कर पाते। लेकिन जहाँ जब हम बात करते हैं हमारे खाने पीने की रूटीन डिस्टर्ब होती है, वहीं पे जब हम अपनी डाइट देखते हैं कि आया क्या जो हम फूड खा रहे हैं, जो खुराक खा रहे हैं, चाहे वो घर का ही पका हुआ क्यों ना हो, क्या वो हेल्दी है हमारे लिए? क्या उसमें जो हम मसाला जात यूज़ कर रहे हैं, जो ऑयल यूज़ कर रहे हैं, इवन जो हम सब्जियां वगैरह बना रहे हैं, क्या वो भी हेल्दी हैं, जो हमारी सेहत को नुकसान ना दे? जी हाँ जरा, मैं बिल्कुल बात करी हमारे स्टमक के हवाले से, कि जो हम खाएंगे वो डाइजेस्ट भी होगा। लेकिन आजकल देखते हैं कि स्टमक के जो इश्यूज़ हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। वो हम पहले तो बात करते थे कि आप जब बाहर का कुछ ज़्यादा खा लेते हैं, ऑयली खा लेते हैं, स्पाइसी खा लेते हैं, खाने की रूटीन आपकी डिस्टर्ब हो जाती है। अब खाने के बाद वॉक नहीं करते हैं, बैठे रहते हैं, जब आप डाइजेस्ट नहीं कर पाते तब कहीं जाके स्टमक के इश्यूज़ होते हैं। लेकिन अब देखें, अगर आप घर का भी खाना खाते हैं तो भी स्टमक इश्यूज़ हो रहे हैं। बाहर का खाने से तो खैर ये प्रॉब्लम आनी ही आनी, लेकिन घर का खाना खाने से ऐसा क्यों हो सकता है, ये जानना बड़ा ज़रूरी है। इवन जब हम प्रोग्राम शुरू होने से पहले हमारे जो मेहमान हमारे साथ तशरीफ़ फरमा, जो आज हमें गाइड करेंगे, उनसे मैं बात करी थी कि घर का खाना खाने से तो इंसान महफूज रह सकता है। तो उन्होंने कहा नहीं, ये मसले अब घर का खाना खाने से भी हो रहे हैं। कि हम उन्होंने कहा कि आज मैं बताऊंगा कि घर का खाना खाने से जो है वो मसले मसाइल क्यों हो रहे हैं। तो मेरे लिए वाकई एक इंटरेस्टिंग चीज़ थी कि घर का खाना खाने से भी स्टमक का मसला आ सकता है, लेकिन कैसे, क्यों, कौन सी चीज़ें हैं जो इफ़ेक्ट कर रही हैं। तो ये आज हम जानेंगे। ये आज का टॉपिक, पहला टॉपिक जो है सेहत से रिलेटेड है। बच्चों की सेहत के हवाले से बात करें, क्योंकि वो भी छोटे छोटे बच्चे भी कह रहे होते हैं हमारे पेट में दर्द हो रही है। अब उन्हें एक्चुअल तो नहीं पता होता कि वो स्टमक में दर्द है, तो वो कह रहे होते हैं, ये शिकायत कर रहे होते हैं पेट में दर्द हो रही है। बड़ों की बात करें, नौजवानों की बात करें, उन्हें डाइजेस्ट करने में खाना जो है वो बड़ा इशू आ रहा होता है। तो इसी पे बात करते हैं और ये जानते हैं कि बेसिक रीज़न जिसके पीछे क्या है। क्या जो एक ऑर्गेनिक हेल्दी जो चीज़ है, फूड या वेजिटेबल्स या हमारे फ्रूट्स वगैरह थे, वो नहीं है। जो हम मसाला जात यूज़ कर रहे हैं, क्या वो भी हेल्दी नहीं है? उनमें भी केमिकल आ चुका है। इवन पानी, हम जो फ़िल्टर्ड पानी पीते हैं, अब तो यकीन जाने उस पर भी तसल्ली नहीं, उस पर भी यकीन नहीं होता कि वो फ़िल्टर्ड पानी है या वो उसमें भी कहीं ना कहीं केमिकल के कुछ मिलावट आ चुकी है। तो इसी पे बात करते हैं। मेहमान की जानिब बढ़ते हैं, उनका तारुफ करवाते हैं। अच्छा, एक और इंटरेस्टिंग चीज़, सच टीवी के साथ में इनका बड़ा गहरा ताल्लुक है, सालों पुराना इनका गहरा ताल्लुक है। आप इन्हें बेशतर प्रोग्राम्स में देखते होंगे, सच टीवी के प्रोग्राम्स में तो बहुत आप इन्हें देख चुके होंगे, दीगर टीवी चैनल्स पे देखते होंगे, रेडियो पे आप इन्हें सुनते होंगे, सोशल मीडिया पे देखते होंगे, ऑनलाइन आपने कहीं ना कहीं इनसे अपॉइंटमेंट लेके अपना इलाज भी करवाया होगा। जानी मानी हस्ती हैं जी, बड़ी सुलझी हुई शख्सियत हमारे साथ हैं। डॉक्टर मोहम्मद सज्जाद खान साहब हमारे साथ हैं जी, हेल्थ एक्सपर्ट। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल खैरियत से हैं? ज़बरदस्त। एक दफ़ा फिर सच में खुशामदीद, थैंक यू, पुरानी फैमिली में आपको वेलकम करते हैं। बहुत शुक्रिया। थैंक यू डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब बताइएगा, ये बाकी एक बड़ा मुझे ना शॉक करने वाली चीज़ है कि घर के खाने भी हमें जो है डिस्टर्ब कर सकते हैं, हमारे स्टमक को। बेसिकली नाजरीन की आसानी के लिए वही बात कि आम सादा अल्फाज में, ताकि सबको पता चल जाए कि आया स्टमक के इस वक्त जो कि बहुत ज़्यादा केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं। पहले तो हम बात करते थे डायबिटीज़ के हो गए या कोई बड़ी सीवियर कोई बीमारी होगी उसके केसेस होते थे, बट अब तो स्टमक, जितने घर में मेंबर हैं मुझे लगता है सबके सब स्टमक की बीमारी में ज़रूर मुब्तला है। तो बेसिक जो इसके पीछे रीजंस हैं वो क्या हो सकती है, ये नाज़रीन को बताइए। जी बिल्कुल, अभी आपने स्ट्रेस टेंशन की बात की स्टार्ट में, ये
वन ऑफ द मेन रीज़न। अल्लाह, वो और सबको है। 2 लफ्ज़ याद रखें, हरी और वरी को ज़िंदगी से निकालें, क्या बात है। फिर आपके स्टोमक जो है ना प्रॉपर वर्किंग करेगा। हरी एंड वरी जब हम करते हैं ना तो सारा असर आपके स्टोमक पे आता है, फिर चाहे वो घर का खाना खाएं या 5 स्टार होटल्स का खाना खाएं, तो वहाँ पे भी आपको यही प्रॉब्लम होगा। आप तो कहते हैं मैं तो घर का खाना खाता हूँ, मुझे क्यों ऐसे मैं तो बाहर से खाते ही नहीं हूँ कुछ। मगर आपके पीछे दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा होता है जब खाना खा रहे होते हैं। और फिर ये भी देखें कि टेलीविज़न चल रहा होता है, हाँ, उस दौरान आप खाना खा रहे हैं, फ़ोन खा रहे बातें कर रहे होते हैं। हैं। अब अगर आपको कोई शॉकिंग न्यूज़ वहाँ पे पड़ी, आपके जो एंजाइम्स होंगे खाने वाले, हाजमे वाले, वो ख़त्म हो जाएंगे। या आप कॉल सुन लेते हैं कोई ऐसी बैड न्यूज़ या खुशी वाली भी, तो उससे भी आपके जो है ना, ये हमारी ज़िंदगियों में बहुत ज़्यादा तरक्की तो होगी आईटी की, बट उसने हमें जो है वो ऐसे बिज़ी कर दिया है कि हमें अपना होश नहीं रहता। ऐसे ना जल्दी सोना है ना जल्दी उठना है। अब मैं कोई 3-4 हफ्ते पहले इंग्लैंड में था, तो वहाँ पे 5-6 बजे मार्केटें बंद और 9-10 बजे लोग सो गए, और सुबह जल्दी अर्लियर उठ के वॉक कर रहे हैं, एक्सरसाइज। उनके जो है ना वो ग्राउंड आबाद थे। क्या बात। हॉस्पिटल्स में तो 6-6 महीने बाद अपॉइंटमेंट मिलती है, वहाँ पे कोई बीमार होता ही नहीं। लेकिन वही बात डॉक्टर साहब कि जो सुन्नत ने चीज़ें हमारे लिए रखी हैं कि आपने जल्दी सोना है, सुबह जल्दी उठना है, वो चीज़ें उन्होंने अडॉप्ट करी हुई हैं। वो उन्होंने कर ली है, बस अगर वो कलमा पढ़ लेना हमसे, वो बेहतर तरीके से लोगों के साथ वो कर रहे हैं, टाइम पे आते हैं, टाइम पे झूठ नहीं बोलते हैं। तो ये हमारी चीज़ें जो हैं ये हमें अडॉप्ट करनी चाहिए। वो यूरोप ने सारा ले लिया। जल्दी सोते हैं, जल्दी उठते हैं, और 90 एज से अबव उनकी एवरेज एज है। क्या बात है। हम तो आजकल कहते हैं कि 60 से ऊपर नहीं जाएगा मुश्किल नहीं, उसमें ये है कि अगर कोई बुजुर्ग वहाँ के हैं, वो सुबह वॉक कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, मेल फीमेल बोथ, उसके बाद अपनी शॉपिंग वो खुद गाड़ी ड्राइव करके आ रहे हैं। तो मैं तो मतलब अगर 10-12 दिन का टूर था, मैं तो हैरानगी से पूरा इंग्लैंड मैंने देखा 10 दिन में ना, हेक्टिक टूर था, पेशेंट्स थे वहाँ। मगर ये है कि वहाँ पे आप ये देखें कि उन लोगों ने अपनी सारी चीज़ें खुद अपने हाथ से करते हैं, वो एक्टिव रहते हैं। हमारे तो ऑफिस में होते हैं, पानी पकड़ा दे, ये फाइल उधर दे, हो यार ये खुद करे ना आप उठ के। सामने वाले टेबल से उठ के हम पानी भी नहीं पकड़ेंगे ग्लास के, हम पानी 60 डिस्पेंसर लगा होगा तो हम उठ के पानी भी नहीं पी सकेंगे, वहीं पे बिल बजाएंगे, ऑफिस बॉय आएगा और हमें पानी दे। ऐसे में भी पहले कभी हम सुनते थे स्टोमक कैंसर, अभी बहुत आम हो गया, कॉमन हो चुका है। जी कॉमन हो चुका है। उसकी वजह ये है कि जो हम ऑफ द रिकॉर्ड अभी बात कर रहे थे कि केमिकल वाली ज़िंदगी जो है वो हम गुजार रहे हैं, ठीक है। अगर माँ बाप दोनों जॉब वाले बंदे हैं, अपने बच्चों के लिए पूरे हफ्ते का वो खाना बना के फ्रीज़र में डंप कर देते हैं, फ्रीज कर देना। अब बच्चों को इतना नहीं पता होता है कि इसको गर्म कितने टेम्परेचर पे करना है। ख़ास तौर पे चावलों की अगर बात करें, और ये मानसून और बरसात के मौसम में चावलों में इतनी जल्दी बैक्टीरिया आता है कि बंदे की सोच है, और उसको बहुत हीटेड करके आपने खाना होता है। अव्वल तो वही चावल बनाएं जो सुबह से शाम तक कंज्यूम हो जाए, खत्म हो जाए। इसको कभी फ्रिज में रख के इस मौसम में ख़ास तौर पे ना रखें। और लोग वो उबाल के चावल तो 5-5, 6-6 दिन खा रहे होते हैं। अच्छा, बच्चों को इतना नहीं पता कि वो आप इतने से चावल गर्म करें, वो सारे गर्म करके फिर फ्रिज में दोबारा रख देना, उससे ज़्यादा बैक्टीरिया आ रहा है। तो फिर आपको ये है कि गैस्ट्रो का मसला, हॉस्पिटल भरे पड़े, मोशन, उल्टियाँ, ये आम होता जा रहा है। इसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। अब बच्चों के लिए अगर आप खाना बना के गए हैं तो आप फिर उसको उतना ही रखें जितना बंदा गर्म करके खा ले, ये ना हो कि सारा इकट्ठा ना रखें। उसमें फिर बीमारियां आपको जो है वो फौरी तौर पे पकड़ लेती हैं, चाहे वो सालन होगा, चाहे चावलों से तो बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। और इस मौसम में फ्रीज़र का गर्म किया हुआ खाना उससे आप अवॉइड करें। और होटल में जाके सबसे पहले हमें सुबह जो सलाद और दही बना होता है वो सामने रख देते हैं हमारे, हम उसको खाना शुरू कर देते हैं, और अगले दिन गैस्ट्रो मोशन शुरू हो जाता है। ये आपने इस मौसम खाना आने से पहले रायता वगैरह मिल रहा है, सैलेड मिल रहा है, तो थोड़ा सा खा लेते, ये नहीं पता कि आप खुद ही अपने हाथों से जो है बीमारी खा रहे हैं। बिल्कुल, वो सुबह, और मक्खियाँ बहुत इस मौसम में होती हैं, ठीक है, वो भी गंदगी है ना। तो उसमें ये है कि अगर आपने सैलेड खाना ही है तो नहीं, फ्रेश हमारे सामने अभी काट के लेके आए, बना दें। और प्याज ज़रूर इस मौसम में खाएं, वो आपके स्टोमक के लिए बहुत बेहतर है। लेमन उसके ऊपर निचोड़ लें थोड़ा सा। और इस बरसात के मौसम में दिन के जो सैलड है उसमें प्याज आपका लाजमी होना चाहिए, बच्चों को भी दें। और सनसेट के बाद, जी सनसेट के बाद ना फ्रूट ज़्यादा खाएं ना सलाद ज़्यादा खाएं, उससे आपको प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। और कोशिश करें कि सनसेट से पहले पहले जो है ना ये आप सारी चीज़ें अगर इस्तेमाल करते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर है। फिर आपने कहा कि स्टोमक का जो मसला इतना ज़्यादा है वो ये है कि बच्चों को टॉयलेट ट्रेनिंग नहीं है। हम कहाँ देते हैं?
مطلب یہ ہے کہ رات کو لیٹ نائٹ ہم خود سوئیں گے, ہم ہی ایگزامپل نہیں ہے تو ہمارے بچے کیسے سوئیں گے, ٹھیک ہے. 2 گھنٹے موبائل میں لائٹ بند کر کے, اور جو بلو لائٹ آپ کی آنکھوں کو اور آپ کی یہ گلینڈس کو تباہ و برباد کر رہی ہے, اس کا بعد میں کوئی ازالہ نہیں ہے. اور آنکھوں کی جو چھوٹے چھوٹے بچوں کو اینک میں, مختلف اسکول کالجز میں لیکچرز کے لیے بھی جاتا ہوں ہیلتھ کے اوپر, چھوٹے چھوٹے بچوں کو کالر لگے ہوئے ہیں سروائیکل. اب جیسے ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے نا, تو یہ بھی پوسچر غلط ہے ہمارا. ایسا ہی ہاں, اس میں 15 پاؤنڈ کا وزن جو ہے نا ابھی ہم نے کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے جی. تو جیسے ہم جھک کے کام کریں گے نا, وہ 100 پاؤنڈ پہ چلا جائے گا. اب جب وہ 100 پاؤنڈ پہ جائے گا تو آپ کو سروائیکل اسپونڈلائٹس ہو جائے گا, گردنی موروں کی سوزش ہو جائے گی آپ کو, تو کالر پہننا پڑے گا. تو ارلیئر ایج میں ہی یہ جو موبائل ہے جس کام کے لیے آیا, خدا را اس کو اسی کام کے لیے رکھیں. ہم نے اس کے لیے نہیں کرنا. لیکن نیند نہیں آ رہی, اچھا میں بور ہو رہا ہوں یا ہو رہی ہوں, یا بچہ رو رہا ہے تو اس کو پکڑا دیا, اس کو پکڑا دیا. پروڈکٹیو اس کا استعمال نہیں ہے. ایک موٹیویشنل اسپیکر ہیں, ڈاکٹر صاحب ہیں, وہ کہتے ہیں جی کوئلہ بچے کے ہاتھ میں دے دیں, موبائل نہ دیں. تو کتنی بڑی بات انہوں نے کر دی. تو آپ یہ دیکھیں کہ جی بالکل, اب ریز اینڈ ویوز کی دنیا میں جب ہم زندہ رہیں گے تو ہمارا بلڈ جو ہے وہ بھی کلمڈ ہو جائے گا. یہ جتنی لائٹس میں ہم بیٹھے ہیں یہ بھی خطرناک ہے. اب اس میں ٹیوب لائٹ کم خطرناک ہے, جو LEDs وغیرہ آ گئی ہیں, اور جو لوگ اپنے سر کے اوپر لگا کے نیچے کام کرتے ہیں, ان میں برین کینسر کے بہت زیادہ چانسز ہو جاتے ہیں. اب یہ سستی تو ہیں, روشنی بھی اچھی دے رہی ہیں, بل بھی کم آ رہا ہے. بل تو نہیں کم آ رہا ہے, ویسے کہہ دیا میں نے, اس کی وجہ سے نہیں آنا. یہ اس بات کو آپ اس کو میں واپس لے لیتا ہوں. یہ الفاظ واپس جی بالکل. مگر یہ ہے کہ وہ جو یلو لائٹ ہوتی تھی ہمارے پاس 100 واٹ کا بلب یا 60 واٹ کا, اس کو ہم نے 12-18 واٹ پہ چینج کر دیا. تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو ہے نا ہماری بجلی میں کمی کا باعث بن رہا ہے, مگر ایسا نہیں ہے. وہ آپ کی ہیلتھ کے لیے خراب ہے, آپ کے بچوں کے برین کے لیے. ایک طرف سے آپ پیسہ بچا لیں گے, لیکن آپ کی صحت اس کو ایک بہت بڑا خطرہ. یہ کہ میں یہ سمجھتا ہوں ٹیوب لائٹ پھر بہتر ہے. ہاں, وہ اس کی وجہ سے بھی. پھر جب آپ کے گھروں کے اوپر انٹینے لگے ہوئے, موبائلز انٹینا, ٹھیک ہے, وہ بائی لا یہ ہوتا ہے کہ آپ 1 کلومیٹر میں 1 سے 2 لگا سکتے ہیں بائی لا. ہمارے 50 لگے ہوئے ہیں. تو وہ جو گھر میں نیچے بچے رہ رہے ہیں, ان کی ہڈیاں ہو جائیں گی ویک. انہوں نے رینٹ پہ دیا نا, 2 لاکھ تو آ رہا ہے. تو وہ جو اوسٹوملیشیا ایک ہڈیوں کی بیماری ہوتی ہے جس میں ہڈیاں بالکل نرم ہو جاتی ہیں, تو وہ بچے اور گھر والے سست رہیں گے ہر ٹائم. یعنی کہ ڈاکٹر صاحب دیکھیں, یہ ساری ٹیکنالوجی کو ہم جب ملا کے لاتے ہیں, جب اس کے سائیڈ افیکٹ کی ہم بات کرتے ہیں, تو وہ ڈائریکٹلی ہماری ہیلتھ کے ساتھ بہت زیادہ ہے. اس میں یہ ہے کہ ابھی جیسے میں وہی کوٹ کروں گا, یورپ اور ٹرکی میں گیا, مجھے وہ انٹینے نہیں نظر آئے لوگوں کی چھتوں میں, انہوں نے رینٹ پہ دی ہوں. دیکھیں انہوں نے جنگلوں میں لگائے ہوئے. ہمارے تو شہروں میں آپ ابھی روڈ پہ نکل جائیں, آپ کو کتنے انٹینا نظر آئیں گے. تو کہنے کا مقصد ہے ہم پیسے کی خاطر اپنی صحت کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. ہمیں 2-3 لاکھ روپیہ تو کمپنی دے رہی ہے ہر مہینے, مگر اس کے جو سائیڈ افیکٹ آ رہے ہیں وہ بیٹریوں کا کام ہے. ہر ٹائم بیٹری وہاں پہ ہے, اس میں سے ریز اور ویوز نکل رہی ہے, وہ ہمیں بالکل ویکنس کر رہی ہے. آپ یہ دیکھیں انسانی جان کے لیے کس قدر خطرناک ہے. صبح جب میں بھی آپ اٹھتے ہیں تو آپ کی طاقت کا لیول اور ہوتا ہے, سن سیٹ کے بعد آپ کو کچھ اور ہونا شروع ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سٹریس, ٹینشن ہمارے اسٹامک کو جو ہے وہ معدے کا منہ جو ہے وہ بند کر دیتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم نے دیکھے کہ ہم نے صبح کی بات کی تو میرے مائنڈ میں فوراً سے ایک چیز ہے کہ بہت سارے ایسے کام کرنے والے حضرات ہیں یا خواتین ہیں, مجھے لگتا ہے مرد حضرات تو پھر بھی ناشتہ کرتے ہوں گے, بڑی ریئر ایسے ہوں گے کہ ناشتہ کیے بغیر وہ آفس جائیں, لیکن خواتین کا یہ بڑا ہے کہ میرا صبح صبح دل نہیں کرتا, میں نے اتنی جلدی کبھی ناشتہ نہیں کیا, تو وہ ناشتہ اوائڈ کر دیتی. یا بچے بعض دفعہ ہم نے ان کی ایسی روٹین بنا دی ہوتی ہے کہ وہ ناشتہ نہیں کرتے. تو آیا یہ صبح کا ناشتہ اسکپ کرنا یہ بھی تو ہمارے اسٹمک کو افیکٹ کر سکتا ہے, کیونکہ رات بھر ہمارا جو اسٹمک ہے وہ خالی رہتا ہے. نہیں, رات بھر کہاں خالی رہتا ہے, کھانے کے بعد وہ ڈائجسٹ صبح 3-4 بجے تو ہم سوتے ہیں, سنیکس کھاتے جاتے ہیں, تو نوزیا اور وومٹنگ جب بچہ اٹھتا ہے تو کہتا ہے جی مجھے نوزیا ہو رہا ہے, تو میں تو اسکول ویسے ہی جا رہا ہوں. اب باہر گاڑی والا ہارن دے رہا ہے, ٹھیک ہے, بچے کو نوزیا ہو رہا ہے, ماں بریڈ کے اوپر جیم جیلیاں لگا رہی ہے, اور وہی اس کے منہ میں جا رہا ہے, وہی اس کو ساتھ اسکول کے لیے بھی دے دیا ہے. ٹوائلٹ ٹریننگ کہاں گئی, ٹھیک ہے, کانسٹیپیٹڈ بچے ہیں, اور یہ الامراض کہا جاتا ہے کہ بیماریوں کی جڑ ہی قبض ہے, اور یہ ہمارے بچوں میں عام ہوتا جا رہا ہے, ٹھیک ہے جی. بچے کیا آج کل تو بڑے بھی 8 بجے گاڑی آ گئی ہے, بچے کو 7:40 پہ اٹھایا, گاڑی آ گئی. اب وہ بچہ کیا ہوگا. پہلے دیکھیں سارے اٹھتے تھے, جیسے آپ نے سٹارٹ میں بڑی اچھی باتیں کی کہ ذکر الہی سے اپنے دن کا آغاز کریں تو بہت ہی اچھا ہوتا ہے. قرآن پاک ترجمے کے ساتھ پڑھیں, چاہے 1 صفحہ پڑھیں. آپ پورا قرآن پاک پڑھ لیتے ہیں. ابھی میں پشتو بولوں, نہ آپ کو سمجھ آئے نہ مجھے سمجھ آئے. اللہ پاک کی زبان عربی ہے,
ठीक है, उसको आप तर्जमे के साथ पढ़ के अपने बच्चों में डिस्कस करें, बिल्कुल ऐसे कि हमने आज ये इतना पारा पढ़ा है, आयत पढ़ लें, तो अपना बहुत ज्यादा पढ़ें। अल्लाह पाक ये फरमा रहे हैं हमें, जब हम पूरा पूरा पढ़ लेते हैं रोज़ों में तो यही होता है, अम्मी जी मैंने एक कुरान पाक ख़त्म कर मैंने लिया, खत्म कर लिया, अम्मा जी अब बड़ी समझा कितना है ये सवाल, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, नमाज समझ के पढ़ ले तो वही बड़ी बात वही है। बड़ी बात है। अब वो एक दोस्त थे हमारे, तो वो कहते जी कि कुरान पाक को जो है वो आप अरबी में ना पढ़ा करें, इससे आपको वो होता है। मैंने कहा नहीं, सवाब तो ज़रूर मिलता है मगर उसका तर्जुमा लाज़मी, तर्जुमा आप पढ़ें। सुबह सब उठेंगे, नमाज पढ़ेंगे, कुरान पाक पढ़ेंगे, थोड़ी वॉक कर ले, सारे मिल के नाश्ता करें, तो देखें जल्दी सोने से ये सारी चीज़ें हासिल होंगी। और जो लोग सुबह नाश्ता नहीं करते उनमें मोटापा बहुत ज़्यादा आ जाता है, बच्चों में भी मोटापा बहुत ज़्यादा आ जाता है। और वो यानी भाई इस बात से खुशफहमी से निकल आए कि आप अगर नाश्ता नहीं करेंगे स्किप करेंगे तो आप पतले हो जाएंगे, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा नहीं है। सुबह उठ के गर्म पानी लेके, लेमन डाल के और शहद डाल के, वो अगर 1 साल पहले 60 kg था, अगले साल वो 70 kg का हो रहा है, ये भी ना करें। लेकिन कम कोई नहीं, डॉक्टर साहब ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस पे बात करते हैं कि ये जो लोग बड़ी खुशी से सुबह का नाश्ता भी स्किप करते हैं ना, तो वो ये इस खुशफहमी से निकल आए कि उनका वेट कम होगा बल्कि बढ़ सकता है। और मोटापा ये मज़ीद बीमारियों को इनवाइट करता है, दावत देता है, तो इस बात को भी आपने मद्देनज़र रखना। और इस पर मज़ीद हम डॉक्टर साहब से जानते हैं कि अगर मोटापा आ जाता है तो इससे कौन से इश्यूज आ सकते हैं और मैदे के साथ यानी कि स्टमक के साथ इसका क्या लिंक है, इस पर भी बात की जाएगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा पहला टॉपिक है आपके स्टमक को लेके, क्योंकि इस वक्त देख रहे हैं कि मैदे के अमराज जो हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं, उनका हल बड़ा ज़रूरी है। हम जानें क्या है ये स्टमक के इश्यूज ज़्यादा आ क्यों रहे हैं, रीजंस क्या हैं और इसका हल क्या हो सकता है, कैसे अपनी रूटीन को बैलेंस कर सकते हैं। मैनेज करना इस वक्त बड़ा ज़रूरी है अगर आप अपने दिन भर की रूटीन अच्छी रखना चाहते हैं, अपने आप को हेल्दी रखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आप बड़े बड़े बिजनेस एम्पायर खड़े कर सकें, तो उसके लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि आपकी सेहत अच्छी हो। अगर आपकी सेहत अच्छी होगी तो बाकी सारे काम कर सकेंगे। अगर आप ही आवाज़ार हैं, अपने आप से भी, अपनी सेहत से भी, आपका मूड अच्छा नहीं है, किसी से बात करने को दिल नहीं चाह रहा, तो क्या बिज़नेस में एक्सेल करेंगे, आप क्या दूसरों को खुश करेंगे, आप क्या दूसरों के लिए जो है वो कामयाबी का एक ज़रिया बनेंगे। तो ये एक बहुत बड़ी बात है, इस पर हम सबको मिलकर आज सोचना है, इसी पे बात करें। डॉक्टर सज्जाद हमारे साथ। डॉक्टर साहब, ब्रेक पे जाने से पहले बात हुई थी कि जो लोग सुबह नाश्ता स्किप करते हैं उनका वेट कम नहीं होता, जो कि हमें लगता है, जो हम फील करते हैं, बल्कि ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। तो आया जब वेट बढ़ता है तो इससे भी तो स्टमक इश्यूज हो सकते हैं ना, ये भी तो इसको बढ़ावा दे सकता है। बिल्कुल, उसमें ये है कि अगर हम 10 लोगों का अल्ट्रासाउंड करवाने के लिए भेजते हैं तो 6 से 7 लोगों का फैटी लीवर है और उसको हम बिल्कुल नहीं लिफ्ट करा रहे। हम कहते हैं फैटी लीवर आ गया बस ठीक है, मगर वो आप उसी दिन वरीड हो जाएंगे थोड़ा सा, तो उसको आप अगर सेटिंग में लेके आएंगे, नहीं तो एंड ऑफ द डे जो है वो डायबिटीज़ बनाएगा आपका। बन रही है वो भी आजकल बहुत ज़्यादा है ना, फिर उसके बाद वो कैंसर बनेगा लीवर का। तो आप ये देखें कि जिन लोगों के स्टमक जो है वो या तो बहुत ज़्यादा लोग खाना खाते हैं एक ही वक्त में बैठ के, ऐसा भी ना करें। ये कहा जाता है कि इस्लाम में हवा की जगह भी छोड़ दें, थोड़ी सी भूख रख के खाना खाएं। ये हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत अरसा पहले हमें जब बता दी, साइंस ने अब प्रूव कर दी, भूख रहती हो तो आप खाना छोड़ दें। और हर खाने के साथ एक घूंट पानी, ये भी बहुत गलत है। वो खाना जो आपने खाया वो अंदर लई बनती जा रही है, तो आप खाने से पहले पानी पिए या आधा पौना घंटे के बाद पानी पिए। खाने के बाद हमने एक ट्रेडिशन बना लिया, कोल्ड ड्रिंक्स हमने पीनी है, हमने कहवा पीना है। तो ये इसी तरह जैसे आग के ऊपर आप पानी फेंक। अच्छा, हमें ये भी लगता है हमने कोल्ड ड्रिंक कोई ले ली या कहवा पी लिया तो वो जल्दी डाइजेस्ट हो जाए। नहीं, ऐसा नहीं होता। उसकी वजह ये है कि सारा खून आपका स्टमक की तरफ गया होता है जब आप खाना खा रहे होते हैं ना। खुद ही डॉक्टर बने हुए तो कभी भी खाना खा के फौरन चले ना, कई दफ़ा चक्कर आते हैं, इंसान गिर जाता है, सारा ब्लड आपका स्टमक की तरफ आया होता है। थोड़ी देर जी बैठ जाए जी। उसके बाद ये है कि गेस्ट आए हुए हैं, उनको आपने फ्रूट भी उसके बाद खिलाना है, स्वीट डिश भी खिलानी है। तो ये चीज़ें ना हम रखते हैं ना, खाना खा लिया उसके बाद हम फ्रूट ले आते हैं, साथ ही स्वीट डिश ले आते हैं, फिर चाय कहवा वगैरह ये हम रख देते हैं। ये बिल्कुल भी जो है, हमने मेहमान का अपना पेट भरना होता है। स्टमक आपका है, सेहत आपकी है, ठीक है। उसने तो आपके लिए आओ भुगत कर दी, मगर आप खुद कंट्रोल करके खाएं और भूख रख के खाएं और स्वीट डिश की जगह रख के खाएं। तो अगर आप उस टाइम कहवा, चाय, कोल्ड ड्रिंक्स नहीं पियेंगे तो इंशाल्लाह आप जिंदा रहेंगे। अनफॉर्चुनेटली यकीन जाने, हम किसी के घर मेहमान जाए तो अलग बात, हम कि शादी ब्याह पे जाएं या कोई किसी ऐसे इवेंट पे, हम तो ऐसे खा रहे होते हैं, पता नहीं हमें अगले दिन का टाइम का मिलना है कि नहीं, आखिरी खाना है। और जहाँ तक भी मैंने देखा है कि चावलों के ऊपर सालन, सालन के ऊपर स्वीट डिश कहीं ख़त्म ना हो जाए, और वेस्ट इतना होता है खाना। सेहत तो आपकी है, पेट तो आपका है। खाना वेस्ट बहुत है हमारे शादियों में ना, बहुत ज़्यादा वेस्ट है। 2 वक्त का खाना भी किसी को मैसर नहीं है, तो कोशिश करें कि पेट
آپ کا اپنا ہے, آپ کی صحت ہے, سنت کو فالو کریں. پھر ہم بات کرتے ہیں کہ گھر میں جو کھانا کھاتے ہیں وہ کیوں بیمار ہو رہے ہیں. ہاں اس سے کیوں ہو رہا ہے؟ جی وہ اس لیے کہ آپ کو جو دودھ مل رہا ہے وہ بھی انجیکشن لگا ہوا دودھ ہے. اللہ, جو ہم تو کہتے ہیں نا ہم تو ڈبوں والا نہیں پیتے, وہ آتا ہے نہیں پیور وہ دودھ تو ہے, صرف ہے, وہ تو پیے ہی نہ, ڈبوں والا تو ویسے ہی وہ تو اتنی ریسرچ ہو گئی ہے کہ وہ تو سارا کچھ کہہ دیا گیا مگر وہ پی رہے ہیں. اب باہر کے ملکوں میں جو ہے وہ 2 سے 3 دن کی ایکسپائری ہوتی ہے دودھ پہ, ٹھیک ہے, ہمارے تو 1-2 سال کی ہے. وہ دودھ تو نہیں ہے نا پھر, ٹھیک ہے. ان میرڈ بچیوں میں پی سی اوز کا مسئلہ, منہ پہ ہیئر, بالوں, چہرے پہ بال آ رہے ہیں. جب آپ اس طرح ہارمون ڈسٹرب ہوں گے تو پھر آپ کے جو ہے وہ پوری باڈی جو ہے وہ خراب ہو جائے گی. آپ جو سبزی لے کے آئے اس پہ سپرے کیا ہوا ہے, اور ہائیبریڈ سبزی اور فروٹ آج کل ہمیں مل رہے ہیں. ہمیں پتہ تھا کہ مولیاں اور گاجر جو ہے وہ سردی میں ملنی ہے, مگر وہ 12 مہینے ہمیں مل رہی ہے. سارا کچھ بے موسم مل رہا ہے نا. جب آپ بے موسمی چیزیں پھل فروٹ کھائیں گے آپ بیمار ہونا شروع ہو جائیں. جب آپ سبزی یا فروٹ گھر میں لے کے آئیں تو آپ 2 kg پانی لے لیں, ٹھیک ہے جی. فار ایگزامپل ہم بینگن لے کے آئیں بازار سے, بڑے خوبصورت چمک دھمک والے, ہم سمجھتے ہیں بہت اچھا ہم نے کرا, اتنا ہی سپرے اس پہ زیادہ ہوا ہے, ٹھیک ہے. وہ آپ نے 2 kg پانی میں بینگن کو ڈپ کر دینا ہے, 4 چمچ سرکے کے ڈال دینے, اور آدھے گھنٹے کے بعد پھر آپ نے اس کو چھیل کے پکانا ہے. آپ ہیلدی ہو جائیں گے, ٹھیک ہے. فروٹ سیب لے کے آئیں, سیب کو ڈپ کر دیں آدھے گھنٹے بعد سرکہ ڈال کے, ٹھیک ہے. سنتھیٹک سرکہ نہ آرگینک, تو اس میں آپ کو بہت مزیدار لائف جو ہے وہ جینے کا موقع ملے گا. یعنی وہ آرگینک چیزیں آپ کو کھانے کا موقع وہ گھر میں آپ کے بن جائے گا. ایپل سائڈر وینیگر اگر آپ کے پاس ہے, یا انگور کا سرکہ, ہمیں تو لگتا ہے ہاں ہم نے ایک دفعہ پانی سے واش کر لیا تو وہ صاف ستھرا ہو گیا, نہیں ہوگا اس طرح, نہیں ہوتے. اور سب سے زیادہ گندگی جو گھر میں انڈے ہم لے کے آتے ہیں, اس کو کبھی آپ چیک کر لیں خوردبینوں کے ساتھ, تو کبھی انڈے کو ہاتھ بھی نہ بندہ لگایا, اس کے اندر کتنی گندگی. نہیں اس میں تھوڑا سا اویئرنیس دینے کے لیے ہمارا یہ پروگرام, آپ اس کو واش کر لیں نا, ٹھیک ہے, گرم پانی میں واش کر لیں, ٹھیک ہے. کیونکہ ہم تو لاتے ہیں فریج میں رکھ دیتے ہیں, نہیں فریج میں رکھ بھی دیتے ہیں, کئی دفعہ ادھر ہی پڑے رہتے ہیں, ٹھیک ہے جی, کیونکہ روزانہ ہی کھانے ہیں تو ادھر ہی پکڑا, اچھا لفافے سے نکالا, اب پراٹھا آپ نے اوپر ڈالا ہوا ہے, انڈے کو بھی پکڑ لیا. اچھا ہاں, یہ وہی پہ توڑ کے معذرت کے ساتھ یہ چیزیں واقعی ہے, وہی اسی کو توڑ کے ہم پراٹھے کے اوپر, یا اس کی وجہ سے ٹائیفائڈ بہت زیادہ ہو رہے ہیں, آنتوں کی بیماریاں انڈوں کی وجہ سے بہت زیادہ ہو رہی ہیں. انڈوں کو واش کریں, کھائیں, 2 انڈے میری طرف سے کھائیں اپنے پیسوں کے, ابال کے کھائیں. باقی جو انڈے ہم بناتے ہیں وہ صرف زبان کے, اپنے صاف کیسے کرنا جی ہے, اس زبان کے ٹیسٹ کے لیے باقی سارے ہم انڈے بناتے ہیں. جو اصل ویلیو ہے وہ ابلے ہوئے انڈے میں, اس میں وٹامن اے آپ کو ملتا ہے جو کہ آپ کو اندھے پن سے بچاتا ہے. تو ہمیشہ کوشش کریں کہ 2 انڈے یا 1 انڈا ابلا ہوا ڈیلی کھائیں. اور جو بچے بڑی عمر میں جا رہے ہیں ان کو تو ضرور ابلا ہوا انڈا دیں, اس میں بہت زیادہ, اور اس میں نا جو زردی ہوتی ہے اس میں لیسیتھین ایک ہوتا ہے جو کہ میل کے لیے, پروسٹیٹ کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے, تو یہ لازمی کھائیں. لوگ زردی اٹھا کر دیتے ہیں, وائٹ کھا, یہ تکلف نہیں کرنا. ہاں اس میں یہ ہے, اب وہ لوگ کہتے ہیں جی شیور میں تو اتنی طاقت نہیں ہے, آپ کوشش کریں کہ اگر آپ کو دیسی انڈے ملتے ہیں تو ایک دیسی انڈا ابلا ہوا اور ایک شیور, اگر آپ دونوں کھا لیتے ہیں تو آپ دن بھر دیکھیں کہ کتنے ایکٹیو رہیں گے. یہ بات ہے ڈاکٹر صاحب, تو اس میں یہ ہے کہ باقی انڈے جتنے بھی ہم بناتے ہیں نا, ساری وہ چیزیں ڈال کے, پیاز لہسن, وہ صرف اس کا چسکا زبان کا اور کچھ نہیں. اور ڈاکٹر صاحب انڈے کو ہم نے کیسے صاف کیسے کرنا ہے؟ صاف گرم پانی میں دھو لے, نہیں تو گرم نہیں ہے تو ٹھنڈے سے ہی دھو لے, دھو ہی تو صحیح, لیکن دھو کے آپ نے اس کو توڑنا ہے, دھو کے پھر توڑے. آپ نے پراٹھا بھی اسی ہاتھ سے بنایا, انڈے کو پکڑ کے توڑ کے وہ بھی بنا دیا, پھر پراٹھے کو بھی آپ ہاتھ لگا رہے ہیں, پھر بچوں کو بھی دے رہے ہیں. وہ گندا ہوگا تو وہ اس میں وہ مطلب یہ کہ وہ کون سے, آپ یہ دیکھیں کہ ڈسٹ کتنی اس کے اوپر آ رہی ہے, کیونکہ وہ اوپن ٹرکوں میں سرو ہو رہا تھا نا بیکری. اور دوسرا ڈاکٹر صاحب جہاں بہت سارے ایک ہی جگہ پہ فارم میں مرغی ہوتی ہے, انڈے دے رہی ہوتی ہے, وہی کتنی بیماریاں ہیں نا, کتنی بیماریاں, جی بالکل ایسے ہی ہے. تو وہ اس میں یہ دیکھیں کہ یہ چھوٹی سی احتیاط جو ہے ہمیں ٹائیفائڈ اس موسم میں. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ چیزیں بتا رہے ہیں ساتھ ساتھ چونکہ آپ احتیاط بھی بتا رہے ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے کام ہیں, کوئی اتنے بڑے نہیں ہیں کہ جو ہمارے گھنٹوں سر نہیں. ابھی جو میں بتا رہا ہوں لوگوں کے تو ذہنوں میں بھی نہیں ہوگا کہ انڈے کو بھی دھونا ہے. ہاں کہ انڈوں کو بھی اچھا دھونا. آج اگر 2 بندے بھی دھونا شروع کر دیں گے ہمارا پروگرام کا مقصد پورا ہو جائے گا. تو یہ بھائی میں تو ضرور دھوں گی اس کو. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور چیز بتائیں, اب چونکہ یہ بات ہماری آدھی رہ گئی تھی, کانسٹیپیشن, اس کے بہت سارے ایشوز آ رہے ہیں, اس کے پیچھے کیا ریزنز ہے کہ یہی ان ہیلدی ڈائٹ؟ جی آپ کی جو آنتیں ہوتی ہیں نا, گٹ جو ہے وہ فاسٹ موومنٹ نہیں کرتا, پیریٹائٹک موومنٹس کے ساتھ جو ہے اسٹول ہمارا پاس ہوتا ہے, مگر
ہم بیکری آئٹمس بہت کھاتے ہیں, ایسے ہم فاسٹ فوڈ بہت کھاتے ہیں, اتنی جلدی ایمبولینس نہیں آتی جتنی جلدی پیزے والا آ جاتا ہے, ٹھیک ہے, آپ کال کریں وہ ٹھک کر کے پہنچ جاتا ہے. تو آپ رات کا کھانا کھانے کے بعد 12 بجے کے بعد پیزا بھی آرڈر کر رہے ہوتے ہیں, ماں باپ سوئے ہوتے ہیں, بچے وہی کھا رہے ہوتے ہیں, تو صبح انہوں نے ناشتہ اچھا ہمارا پڑوسی ہے وہ بیچارے کے ویسے ہی ویٹ اتنا زیادہ اوور ویٹ ہے اور رات کے 2 بجے وہ پیزا منگوا کے کھا رہا ہوتا ہے. تو میرے پڑوس میں ایک ڈاکٹر صاحب رہتے ہیں, ڈبل FCPS ہیں, وہ رات جب ان کے پیرنٹس سو جاتے ہیں تو وہ اسپیشل پیزا منگاتے ہیں اور سب سے لارج پیزا اور بڑی باٹل, اور ان کا ویٹ بہت زیادہ ہے. میں کہتا ہوں ڈاکٹر صاحب یہ کیا ہر روز میں, ہم عام عوام کو تو چھوڑ دیں, خود وہ ڈاکٹر ہیں. تو وہ کہتے ہیں جی مجھے کریونگ ہے. اب آپ کو دیکھیں کہ اس کے اندر بھی کیمیکل ہے سارا پیزے میں, ٹھیک ہے جی, اور اس میں جو بین قسم کا نمک ہم کہتے ہیں کہ نہ چائنیز سالٹ لے, وہ بھی ڈالا ہوا ہے ذائقے کے لیے, وہ نام کا بین ہے مگر ہر جگہ یوز ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ آپ کی آنتوں کو بہت زیادہ ڈسٹرب کرتا ہے. کائنڈلی اپنے گھروں سے بھی نکالیں, اور یہ اگر کھانا ہے تو ونس اے ویک کبھی کبھی, ٹھیک ہے ٹیسٹ اس کا اچھا لیکن نقصان بہت سائیڈ افیکٹ ہے. کینسر اسی وجہ سے میدے کا بن رہا ہے نا, اس سے اس کو تبھی بین کیا گیا تھا, مگر یہ ہے کہ ہم نام کا بین کرتے ہیں, انڈر اینڈ ساری چیزیں چل رہی ہوتی ہیں. تو وہ پھر آپ جب کولا ڈرنکس پیتے ہیں تو ایک اگر آپ باٹل پی لیتے ہیں یا 1 گلاس کولا ڈرنکس, تو 33 گلاس پانی پئیں گے تو اس کا اثر ختم ہوگا. 33 یا آپ نے 11 گلاس دودھ پئیں گے تو 1 کولا ڈرنکس. ہم تو ہمارے پاس آ جاتی ہیں مائیں کہ ہمارا بچہ 1.5 لیٹر ڈاکٹر صاحب پیتا ہے بیچارہ, چلے شکر ہے کچھ تو کھا پی رہا ہے. میں کہ خدا کا واسطہ, اس کی وجہ یہ ہے کہ کولا ڈرنک جب آپ لیتے ہیں تو آپ کی باڈی سے کیلشیم نکل جاتا ہے. جب آپ دہی یا دودھ لیتے ہیں جس میں چینی ڈالتے ہیں تو پھر بھی آپ کے کیلشیم باڈی سے نکل جاتا ہے. اور مائیں ارلیئر ایج میں بچوں کو فیڈر میں 6 چمچ چینی ڈال کے وہ ٹیتھ کیریز جسے ہم کہتے ہیں کیڑا لگ گیا, ٹھیک ہے جی, وہ بچوں کو ارلیئر ہی بچوں کا جو ہے وہ کیلشیم باڈی سے نکل جاتا ہے. ایسا ٹیسٹ ڈیولپ کریں کہ بچوں کو چینی کی ضرورت نہ پڑے, چمچ 1 شہد ڈال سکتے ہیں, یا آپ براؤن شوگر یا کالی شکر دیسی جو ہے دیسی. اور یہ اس کو میں وائٹ پوائزن ہمیشہ اپنے پروگرامز میں کہتا ہوں, چینی جو ہے اگر آپ اس کو بنتا ہوا دیکھ لیں تو کوئی بھی نہ کھائے. میں نے تو بنتا ہوا دیکھا ہے, اگر خدا نہ خواستہ کوئی بلی کتا چوہا وہ گیا ہے تو وہی کرش ہو رہا ہے بیچ میں. نہیں یہ تو عموماً ہے نا, مطلب گنا جا رہا ہے تو وہ بھی کرش ہو, گنے کو کون سا دھو کے وہ بنا رہے ہیں, وہ اتنے گنے کی ٹرالیاں کھڑی ہیں, اتنا میٹرک ٹن وہ گنا کون سا کر رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. ہاں تو وہ چیزیں بیچ میں اس طرح کے جانور ہوتے ہیں, ٹنوں کے حساب سے وہ وہاں چینی بن رہی ہے, وہ بھی اچھا اس کو جو کلر دینے کے لیے, وائٹ کلر دینے کے لیے, وہ اگر دیکھ لیا جائے تو کوئی نہ کھائے. تو اس لیے گھروں میں اگر آپ نے موٹاپے سے بچنا ہے تو چینی سے اوائڈ کریں. اچھا ہمارے شکر الحمدللہ ہمارے گھر میں جو یہ گڑ ہے نا جی پیور, کیونکہ میرے والد صاحب بناتے ہیں گاؤں میں خود, تو ہم وہ بناتے ہیں ہمارے گھر میں, وہ چیز بہت اچھا ہے, بہت اچھا ہے. اور میدے کے مرض کے لیے جن لوگوں کو تیزابیت ہوتی ہے یا السرز ہیں, وہ گھر میں دیسی گڑ رکھیں ہر کھانے کے بعد چھوٹا ٹکڑا. السر کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ جی 3 قسم کے السر ہوتے ہیں جس میں بلیڈ کر جاتا ہے آپ کا اسٹومک جو ہے نا. گیسٹرائٹس السر ہوگا تو آپ کا میدے کا منہ بند ہو جائے گا. وہ لوگ کہتے ہیں جی ہم 2-4 نوالے کھاتے ہیں بس ختم ہو جاتی بھوک, وہ میدے کا منہ ہی بند ہے, زیادہ کھایا نہیں جاتا. جی پیپٹک السر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس میں آپ کے منہ سے خون آنا شروع ہو جاتا ہے. تو اس میں یہ گڑ بہت فائدہ مند ہے, دیسی, وائٹ والا نہیں. ہر کھانے کے بعد 2-3 جو ہے وہ ٹکڑیاں چھوٹی جو ہے نا, ہر کھانے کے بعد اس کو چوس لیں آپ. اگر وہ نہیں اویلیبل تو گنے کا بہت فائدہ ہے. اگر آپ گنے کو ثابت دیکھیں تو ریڑھ کی ہڈی ہے وہ ہماری, ٹھیک ہے, اس میں دیکھیں کھانے بنے میں نا ریڑھ کی ہڈی میں بھی ایسے L4 L5 میں لوگوں کو آج کل بہت مسئلہ ہے. تو آپ جہاں اگر آپ کو شوگر نہیں ہے اور زیادہ شوگر نہیں کنٹرول رہتی تو آپ زیادہ نہ پئیں, کبھی ہفتے میں 1 سے 2 بار گنے کا رس, اور جن لوگوں کو شوگر نہیں ہے وہ ڈیلی اویلیبل ہو تو ڈیلی پئیں. اس میں نہ ادرک ڈالنا نہ لیمن ڈالنا, وہ آپ کے آئرن کی کمی کو پورا کرے گا. آپ کے اسٹمک کی جو گیسز ہوتی ہیں اس کو کور کر جاتا ہے, آپ کو طاقت فراہم کرتا ہے, اور نیچرل یہ جوس ہے. باقی جو ڈبے کے ہم جوس پیتے ہیں وہ بہت خطرناک ہے. ہاں وہ اور گنے کے رس کو ہمیشہ جو ہے کوشش کریں 1 گھنٹے کے اندر اندر کنزیوم کر لیں, ورنہ اس میں پوائزن بننا شروع ہو جاتا ہے. لوگ لا کے نہیں صبح سے شام تک گھر میں رکھ لیتے ہیں, تو وہ پھر بہت غلط ہو جاتا ہے, فائدے کے بجائے الٹا نقصان ہو. کوشش یہ ہونی چاہیے ڈاکٹر صاحب کہ فریش بنایا آپ اسی ٹائم جو ہے. اچھا وہ نہیں کرنا تو 1 کلو گنڈیری لے لیں, اس کو آپ ہر کھانے کے بعد 3 سے 4 گنڈیریاں آپ کھائیں گے, آپ کی تیزابیت نہیں ہوگی, آپ کو اچھی بھوک لگے گی اور بہت زیادہ فائدہ ہوگا. یہ ارد گرد آپ کے دوائیاں پڑی ہوئی ہیں, ہم وہ کیپسول کھا رہے ہیں.
ऑर्गेनिक, हम केमिकल खाना चाहते हैं। हम एक वक्त में 5 से 6 केमिकल खाना चाहते हैं। हम दवाइयाँ खा लेंगे भूख लगने वाली, नहीं सिरप पी लेंगे। ये गन्ने का रस आप खाएंगे, आपको अच्छी भूख लगेगी। गंडेरी चूस लें, जिसके दांत नहीं है वो रस पी ले। अब जब जॉन्डस होता है तो मेरा ज्यादा रिकमेंडेशन होती है कि गंडेरी धो के अच्छी तरह उसके पास रख दें पेशेंट के पास। वो दिन में अगर 1 किलो गंडेरी चूस लेता है थोड़ी थोड़ी देर के बाद, तो उसका जॉन्डस जल्दी बेहतर हो जाएगा। ठीक है, तो वो आप ये देखें कि वो भी गंदी वाली जगह पे है कि एक ही बाल्टी में धो धो के गिलास में आपको वो दे रहा है, वो भी जॉन्डस फैला। आप डिस्पोजेबल गिलास, और जब रस लेने जाएं उसे कोई अच्छी तरह मशीन को धो, पहले गन्ने को धो लो। वो तो आप धुलवा सकते हैं ना, मतलब वो अगर आपको 100 रुपए का दे रहा है तो आप 120 रुपए दें उसको। साफ सुथरा वो चीज़ें आप ले लें। थोड़ी सी एहतियातों से आप ये बड़ी बीमारियों से जो है वो बच सकते हैं। कल को आपने ऊपर जो है ना, आपने 2 लाख लगाना है तो वो 20 रुपए एक्स्ट्रा दे दें, वो ज़्यादा फायदे में रहेगा। और फिर ये है कि घर में डिसाइड होता है जी आज क्या पकाना है, कुछ नहीं समझ आ रही, चिकन पकाएं। हर दफ़ा चिकन पकाएं घरों में ये बात है। उसमें भी बीमारियां बहुत ज़्यादा हैं। उसमें जो आप फीड अगर बनते देख लें तो हम कभी चिकन ना लेके आएं। मैं अक्सर प्रोग्राम में कहता हूं कि जिन घरों में बच्चियां अनमैरिड हैं वहाँ चिकन शेवर नहीं आना चाहिए। पॉलीसिस्टिक ओवरीज, पीसीओस एंड बाल आपके चेहरे पे और पूरी बॉडी पे आना शुरू, हार्मोन्स डिसबैलेंस, क्योंकि उसको भी हार्मोन्स और एंटीबायोटिक दिया जा रहा है उसको बड़ा करने के लिए। जल्दी बड़ा 40 दिन में वो 1.5 से 2 kg का हो जाता है, जबकि देसी जो है 6 महीने में आधा किलो नहीं होता। ठीक है, गांव रिमोट एरियाज में हम चले जाएं तो वो ताकतवर है। हफ्ते में 10 दिन बाद देसी आप एक दफ़ा खा लें, शेवर डेली ना खाएं, उससे आपके। हमारे तो आजकल देखें ना, हर खाने में मतलब 3 टाइम का हम खाना देख लें तो एक टाइम तो ज़रूर चिकन होता है ना। तो वही तो बीमारियां हैं, वही हमारे स्टमक को जो है वो अपसेट कर रहा है। फिर हम तेज स्पाइसेस खाने के बहुत ज़्यादा आदी हैं। सही ऑयल डाल के फ्राई कर और ऑयल जो है वो सबसे अच्छा, अगर ऑयल मैं यहाँ पे अपने देखने वालों को बताऊं तो सरसों का ऑयल, सरसों का वो जमता नहीं है। ठीक है, और वो कहते हैं जी हीक आती है हमें, इसमें से स्मेल आती है, बच्चे कहते हैं पकोड़े कितने अच्छे बनते हैं। उसका तरीका ये है कि 5 किलो अगर आप ऑयल लेके आते हैं घर में, अच्छा वाला कहीं से निकलवा के लाए, तो उसमें 5 प्याज छील के रख दें, उसको पकाएं। जब उसके 1-2 उबाल आ जाए तो वो हीक हमेशा के लिए खत्म हो जाए। ये हमारे ये जो टोटका है ना, ये सरसों के ऑयल वाला, कि हमारे पहले एक मेहमान ने भी ये दिया था। जी बिल्कुल, कि आप ये बाकी बाजारी तेल बंद कर दें, आप सरसों का, वो सबसे अच्छा है। लोग कहते हैं जी हम तो छल्ली का ऑयल खा रहे हैं, छल्ली का ऑयल आपको मोटा कर देता है। ऑलिव ऑयल आप अफोर्ड नहीं कर सकते। और ऑलिव ऑयल भी हमारे लोग वैसे ही पकाते हैं जिस तरह आम ऑयल है, उसको तो पकाना नहीं है। हाफ फ्राई कुक करके 2 चम्मच नीचे उतारो। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद मजीद हम जानते हैं स्टमक के इश्यूज की हम बात करें, इलाज पे हम बात करते हैं नाज़रीन, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का हमारा पहला टॉपिक है स्टमक के हवाले से। देखिए, जाएँ तो जहाँ हैं आप सेहतमंद होंगे, तंदुरुस्त होंगे, तो ही आप ज़िंदगी की खूबसूरतियाँ, इसकी रौनक, इसकी रंगीनियाँ आप देख सकेंगे। लेकिन अगर आप तंदुरुस्त नहीं हैं, आप अजीब सी बीमारी में, अजीब सी आप कैफियत में मुब्तला हैं, तो यकीन जाने आपको अपने घर वाले भी अच्छे नहीं लगेंगे, आप अपने आप को भी अच्छे नहीं लगेंगे। तो ये एक बहुत ख़तरनाक बात हो सकती है। तो अपनी सेहत का ख्याल रखना बड़ा ज़रूरी है। अब वो किस तरह से रख सकते हैं, क्योंकि हम स्टमक की बात कर रहे हैं, मैदे के इश्यूज़ की बात कर रहे हैं, और ये हमारी पूरी लाइफ को जो है ना वो डिस्टर्ब कर सकता है। क्योंकि अगर आपका मैदा डिस्टर्ब है, जहाँ तक मुझे पता है कि जब आपको स्टमक इशू होता है, यकीन जाने किसी से बात करने को दिल नहीं चाह रहा होता, कि बस सारा कुछ बंद करके ना, कोई आवाज़ कानों में ना पड़े, बस खामोशी से मैं ना बैठा रहूँ, बल्कि ख़ुद आप सुकून से बैठ भी नहीं सकते, इस कदर वो अजीब या इरिटेशन या पेन आपका स्टमक कर रहा होता है। तो ये इस ख़तरनाक चीज़ों से हमने अपने आप को कैसे बचाना है, इसी पे बात करें। डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं। डॉक्टर साहब, ऑयल का आप जिक्र कर रहे थे कि ऑयल भी हमारे स्टमक को इफेक्ट करता है, तो आपने सरसों के ऑयल का जो है वो जिक्र किया कि हमें ये अपने खाने में इसको ऐड करना चाहिए। अब हम नहीं कर रहे, हम ये मार्केट में पता नहीं कौन कौन से इतने नामों के ऑयल आ गए कि बंदे को नाम याद नहीं रहे। मैं बताता हूँ, रात के टाइम कभी विजिट निकले आप 11 बजे, एक ट्रक निकलता है और मुर्गियों की आंतें जो हैं वो सारा उसमें, और मुर्गी वाले को वो एडवांस में 50,000 रुपये महीने का दे जाता है कि ये आपने किसी को नहीं देनी है, मेरे ट्रक में करनी है। उसको निकाल के तो तेल बन रहा है, खुदारा। फिर आप गधे जो मरे हुए हैं उसको उबाल के उससे तेल बन रहा है। ये तो हम टेलीविज़न पे देखते हैं, प्रोग्राम्स बहुत सारे हमने देखे। तो आप ये देखें कि जो चीज़ मरी हुई है उसका तेल निकाल लेते हैं, और वो हम जब आप ये असली ऑयल अपने सामने निकलवाएंगे आपको यकीन तो होगा ना। तो ठीक है,
آپ اس میں یہ ہے کہ ریگولر بیس پہ اگر اس کی طرف آ جاتے ہیں تو آپ کی صحت بہت بہتر ہوگی, آپ کا کولیسٹرول لیول اچھا ہو جائے گا, آپ کا بلڈ پریشر ٹھیک ہو جائے گا, جو اچھا والا کولیسٹرول ہے وہ جسم میں گرو کرے گا تو بیڈ کولیسٹرول ختم ہو جائے گا. جب آپ نے چکنائیاں کھانی ہیں آپ کی دل کی نالیاں بند ہو جانی, اور ہر چوتھے بندے کو دل کا مسئلہ بنا ہوا ہے, جب وہ جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں جی آپ کی 3 نالیاں بند ہیں, اسے پتہ ہی کوئی کم عمری میں. اور پھر جو لوگ مختلف نشہ کرتے ہیں, اسموکنگ ہے, الکوہل کا استعمال ہے, وہ بھی اسٹامک کا بیڑا گرک کر دیتے ہیں. اور چھوٹی عمر میں جو بچے ای سگریٹ پیتے ہیں, وائپ پیتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اس میں کچھ نہیں ہے, حالانکہ دیکھیں کیمیکل تو ہے نا. جب آپ کیمیکل انسرٹ کرتے ہیں اپنی باڈی میں تو پھر اس کا ریئیکشن بھی ہوتا ہے نا, ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے کچھ نہ کچھ. کیوں پیتے ہیں؟ کچھ تو سرور آ ہی رہا ہے نا, انہیں پیتے ہیں اس کو, ہمیں کیوں پی رہے ہیں 35,000 روپے کا وائپ لے کے, تو اس میں وہ لکوڈ بھر کے, بہت سارے شاپس بن چکی ہیں اب تو, مطلب لوگوں کھلے عام بک رہے ہیں انفارچونیٹلی, ایسی کچھ چیزیں کے تو ایڈز بھی چل رہے ہیں. تو وہ جب یہ اس طرح کی آپ چیزیں کرتے ہیں تو بہت ہی مسئلہ ہے. میں اپنے دیکھنے والوں کو 4 چیزیں بتانے لگا, ضرور بتائیں, تو وہ ہمیشہ کے لیے اسٹامک ان کا فٹ ہو جائے گا, اور 50 بیماریاں ان 4 چیزوں سے ٹھیک ہو جائیں گی. کیا بات ہے بھائی, جس میں دھیان سے سنیں ناظرین, یہ میری ایک ویڈیو ہے جو کہ 27 لاکھ پہ ہے, اور پوری دنیا میں پہلے نمبر پہ میری یہ ویڈیو ہے پوری دنیا میں. بلوٹنگ کے اوپر میں نے یہ بنائی ہوئی ہے, ڈاکٹر سجاد خان آفیشیل لکھیں گے, اس پہ میری یہ ویڈیو آئے گی. تو میں چیزیں بتا دیتا ہوں. 1 پاؤ ادرک لینا ہے, آپ کے گھر میں ہے, بازار سے لے, اور دیسی ادرک, صاف ستھرا نہیں لانا, مٹی لگی ہوئی, ٹھیک ہے, مٹی لگی, ہاں, وہ آپ چھیل کے اس کو گرائنڈر میں ڈال دیں. 1 پاؤ خشک انار دانہ, اس کو گرائنڈر میں ڈال دیں, وہ چلا دیں. 1 پاؤ پودینے کی پتیاں, 24 گڈیاں لیں گے تو 1 پاؤ پودینے کی پتیاں نکلیں گی, ڈنڈیاں نہیں لینی. دیسی پودینہ چھوٹے پتے, جنگلی پودینہ نہیں لینا, وہ بھی اس پہ گرائنڈر میں ڈال دیا. پھر آپ نے لہسن کی 5 سے 10 توریاں جو ہے, اس کا ایک پھول جو ہوتا ہے لہسن کا, اس کو چھیل کے اس میں ڈال, دیسی والا اس میں ڈال دیں. چاروں کو آپ نے گرائنڈ کر دینا ہے. اس میں پانی, نمک, مرچ مسالہ کچھ نہیں ڈالنا, وہ خود ہی پیسٹ بن جائے گا. کیا بات ہے, ٹھیک ہے جی. جس نے اپنا موٹاپا کم کرنا ہے, جس نے اپنا بلڈ پریشر کنٹرول کرنا ہے, جس نے اپنا سٹریس لیول کم کرنا ہے, جو معدے کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے, تیزابیت ہے, اور جلن بہت ہوتی ہے, کھانا کھانے کے بعد گیسز بنتی ہیں, اور ہلکا ہلکا بخار رہتا ہے جس کو, ٹھیک ہے, یہ بھی بہت عام ہے. تو یہ میں نے 8-10 بڑی بیماریاں بتائی ہیں, ویسے یہ 50 بیماریوں پہ کام کرتا ہے. 50 بیماریوں یہ اکیلا, یہ آپ نے پیسٹ بنا کے اس کو فریج میں رکھنا ہے. 1 چمچ صبح, 1 دوپہر, 1 شام, بڑا چمچ. آپ روٹی کے ساتھ کھا لیں, اگر روٹی نہیں کھا رہے تو ویسے ہی کھا لیں. اس کا ٹیسٹ بھی اچھا ہوگا. نہیں, بیٹر ٹیسٹ ہے, بتا دیتے ہیں تاکہ لوگ کہیں جی ڈاکٹر صاحب کیا بتا گئے ہمیں, یہ تو گھاس لگ رہا ہے. 2-3 دن صرف بیٹر ٹیسٹ ہوگا, اس کے بعد آپ اس کے یوز ٹو ہو جائیں گے. اور آپ کو یقین کریں کہ جو میدے کے اتنے کیمیکل والے آپ کھاتے ہیں, اس سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. آپ کے السرز ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے, سب سے بڑی بات ہے. یعنی آپ کو ڈیوڈینم کا السر, پیپٹک السر, گیسٹرک السر, 3 قسم کے السرز ہیں, ان کا علاج, وہ علاج ہوگا. اور جن لوگوں کو السر ہوتا ہے وہ کوشش کریں کہ 1 چمچ شہد وہ بھی لیا کریں, ٹھیک ہے جی, وہ صبح لے سکتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ مہینے میں 3 سے 4 بار شہد لے لیتے ہیں وہ بہت ساری بیماریوں سے بچ جاتے ہیں. اب اصلی شہد نہیں ملتا, تماشا ہمارے ملک میں بہت ہے, گڑ کو وہ کر کے تو لے آتے ہیں. تو آپ کسی اچھی فارمی شہد کو آپ لے لیں, نامی گرامی شہد ہے ہمارے شہر میں, ٹھیک ہے جی, وہ آپ 1 چمچ آپ لے سکتے ہیں. کھانسی ہوتی ہے تو اس میں 1 چٹکی کالی مرچ ڈال کے اس کو چیو کریں صبح شام, جی آپ کر سکتے ہیں. اور آپ کے لیے تو یہ بھی ہے کہ جن لوگوں کو یہ گلے کی خراش یا کھانسی ہوتی ہے تو ادرک کا پانی نکال کے شیشے کی بوتل میں رکھنا ہے, وہ 5 قطرے 1 چمچ شہد میں. یہ نزلہ, زکام, فلو, جیسی ابھی ویدر چینج ہونا ہے نا, لوگوں کو یہ پرابلم, الرجی ہے نا, تو یہ آپ ڈیلی اگر آپ لیں گے آپ کی امیونٹی بہت زیادہ انہانس ہو جائے گی. 1 پاؤ ادرک کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے, تھوڑا سا پانی ڈال لیجیے گا, اور پھر آپ ململ کے کپڑے سے اس کو نچوڑ لیں, شیشے کی بوتل میں فریج میں رکھ دیں. 5 قطرے 1 بڑے چمچ شہد میں آپ یہ لیتے ہیں, اگر زیادہ ہے تو 2 ٹائم, نہیں تو 1 ٹائم. مہنگی دوائیوں سے چھٹکارا, آپ کو اینٹی بائیوٹک کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. اور یہ جو میں نے 4 چیزوں کا پیسٹ بتایا ہے, یہ آپ کی بہت ساری چیزوں کو ٹھیک کر دے گا, کسی کی طرف بھاگنے کی ضرورت نہیں ہوگی. صاحب دیکھیں اسٹمک کے, یقین جانے ٹریٹمنٹ اتنے ایکسپینسو ہو گئے ہیں, آپ اس کے جو اسٹمک کے کیپسول ملتے ہیں آپ وہی دیکھ لیں, 4-5 کیپسول ہوتے ہیں, اتنے مہنگے ہوتے ہیں. ٹمی ٹک آج کل لوگوں کو کرانے کا بڑا شوق ہے, وہ بہت خطرناک چیز ہے, اس سے تھوڑا سا اوائڈ کریں جب تک آپ کا سرجن آپ کو ریکمنڈیشن نہیں دیتا. اور ہمیشہ جب بھی آپ نے سرجری کرانی ہے 2 سے 3 سرجن سے ملیں, جن کی رائے اچھی ہو پھر آپ کر لیں, کیونکہ آج کل
बहुत ज़्यादा सर्जन हो गए। सब हम एक ख़वातीन की एग्जांपल दें, हमको कपड़ा खरीदते हैं ना आजकल, तो मुझे लगता है मर्द हजरात भी पूरी दुकान छान मारते हैं। एक सूट लेना हो ना तो पूरी दुकान तहस नहस कर देते हैं। ऐसे ही है। जब आपकी सेहत का मामला है, आपने सर्जरी करवानी है, तो फिर आप एक डॉक्टर से मशवरा लेके वहीं पे क्यों टिक जाते हैं? कभी नहीं। आप अपने इर्द गिर्द अच्छे हॉस्पिटल से, जो आपको लगता है अच्छे डॉक्टर्स हैं, सर्जन हैं, आप 3-4 के पास जाएं, आप उनसे अपनी बीमारी शेयर करें, फिर आप उसमें से एनालिसिस करें कि आया बेहतर कौन सा हो सकता है। ये भी कहा जाता है, बिल्कुल आपने ठीक कहा, रात का खाना खाने के बाद आप 700 कदम कांटों पे भी चलना पड़े तो ज़रूर चलें, मगर नहीं चलते, वहीं ढेर होके टीवी देखेंगे, मोबाइल देखेंगे, वहीं खाया, वहीं बैठा, वहीं सो गया। और बेड पे तो खाना खाना ही नहीं चाहिए। देखिए इसमें तो सुन्नत भी अवॉइड करती है ना, ये कहा भी जाता है कि आप बेड पे खाना खाते हैं तो रिस्क में बेबरकत जब होती है। आप आलती पालती मार के बैठते हैं तो आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होती। ओके। और जब आप ऐसे करके बैठते हैं तो ये प्रेशर पॉइंट है जो कब्ज़ को ख़त्म करते हैं। आप खाना खाते हैं ना तो इसको दबा के रखते हैं। तो ये अब बच्चों को ट्रेनिंग कौन देगा? नहीं, हम नहीं दे रहे हैं। हमने ब्रेड अपनी ज़िंदगी में शामिल कर ली है, हमने जैम जेलियाँ शुरू कर ली हैं, और वही मॉडर्न कहते हैं अपने आप को इन चीज़ों के मॉडर्न नहीं है, बच्चों में ताकत नहीं है। हाँ। बच्चे थोड़े से वो फ्लैबी तो हैं, मगर वो अच्छे तो लगते हैं, गोगलू से बच्चे एक्टिव नहीं है, थक जाते हैं जल्दी। कोई गेम्स नहीं है उनकी। हमें तो असर से मगरिब तक भेजा जाता था कि आपने मगरिब की अज़ान के साथ घर आना है, हम ग्राउंड्स में जाके खेलते थे। आजकल बच्चों को पता ही नहीं है, खेलते ही नहीं, मोबाइल पे गेम्स, वो उस पे उसका कोई फ़ायदा नहीं है ना, वो आपको रेज और वेव्स जो है वो आपको वैसी सुस्त डैमेज कर रहे हैं। तो जब तक आप ये चीज़ें नहीं करेंगे आपको बेहतर तरीके से वो नहीं होगा। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और चीज़ यहाँ मेरे सामने है कि ये भी हमने देखा है बच्चों में, नौजवानों में, बड़े बुजुर्गों में ये चीज़ पाई जाती है, मुंह में छालों का बार बार बनना। इसका क्या स्टमक के साथ ही कोई कनेक्शन? जी, इसका भी स्टमक के साथ है। स्पाइसेस खाने, फास्ट फूड खाने, कोल्ड ड्रिंक्स खाना, ठीक है, तो वो सारा जो है आपके स्टमक में जब ये चीज़ें जाती हैं, और बच्चे आजकल चावल के पीछे लगे हुए हैं, वो भी मोटापा बहुत ज़्यादा करते हैं, और छोटे बच्चों में शुगर बहुत ज़्यादा आ गई है, टाइप 2, बिकॉज ऑफ दिस, ये चीज़ें खाने से, ठीक है। अगर आप बेकरी आइटम्स, चीनी और नमक अपनी ज़िंदगियों से निकाल दें तो आप बहुत अच्छे होना शुरू हो जाएंगे। मगर हम अपने घर में रात को बेकरी आइटम्स भी लेके जाते हैं, फास्ट फूड भी हम हर किस्म का खा रहे। बच्चों को घर में कोशिश करें कि कोई चीज़ें ऐसी, सब्जियां भी दें, दालें भी दें, हर चीज़ जो है वो घर में देनी चाहिए। अब आप अगर काले चने डिफरेंट फॉर्म में बना सकते हैं ना, पका सकते बिल्कुल, हैं, बच्चे तो देखें चिकन के अलावा कुछ भी नहीं खाना चाहते, सब्जी तो वो खाना ही नहीं चाहते। अब वो ये है कि टेस्ट डेवलप नहीं किया ना। टेस्ट तभी डेवलप होगा कि जब आप उनको टाइम देंगे, वो आपको टाइम देंगे, हमारे पास तो टाइम ही नहीं है। तो इस वजह से जब वो टाइम गुजर जाता है तो फिर हम पछताते हैं, काश हम ये करते। इफ़ एंड बट भी दो लफ्ज़ हैं जो कि ज़िंदगी से निकालें, और वो भी आपको मसले से निकाल देंगे। तो ये चीज़ें जब हम करते हैं, काश ऐसा हो जाता, काश अभी क्यों नहीं हो सकता। आप बाद में पछताने से अच्छा है आज थोड़ा सा एहतियात करें। आज एहतियात करेंगे, और सबसे अच्छा स्टमक को आपने रखना है। अभी आपने स्टार्ट में मिनरल वाटर की बात की थी, वो भी मेरे ज़हन में आ गया कि हम इतने पैसे देते हैं, गर्मियों में तो हमारा 15 से 20 हज़ार बिल चला जाता है, ठीक है जी, सर्दियों में ज़रा हम पीते ही नहीं है पानी। तो उसमें ये है कि सबसे पहले जब दुकानें खुलती हैं, बड़े बड़े स्टोर्स, तो सबसे पहले पानी को बाहर रख दिया जाता है। उसमें यूवी अल्ट्रा वायलेट शुआएं उसमें आती हैं, और वो आपके स्टमक को ख़राब करती हैं, वो आपको स्किन प्रॉब्लम्स कर रही हैं। स्किन प्रॉब्लम भी बहुत हो गई हैं, और एक बीमारी है बर्स, जिसमें लेकोडर्मा, सफ़ेद सफ़ेद दाग पड़े, वो भी इसी की वजह से। तो आप ये देखें कि जूतियाँ हमारी एयर कंडीशन में पड़ी हुई हैं, और पानी बाहर धूप, और सारा दिन वो धूप में जलेगा। फिर जो घर में हमें सर्विस देने आता है, उसका जो ट्रक है वो ओपन है, वो प्लास्टिक में आप पानी जला हुआ उससे लेके उसको 300-400 रुपया दे देते हैं कि ये कर लें। घर में पानी उबाल लें, घर में पानी उबाल लें, और स्टील के देचके में उबालें। जिन घरों में एल्युमिनियम के बर्तन हैं उनको भी कैंसर होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि ये लेड है। लेड जो है ना वो पॉइजन है। तो घरों से एल्युमिनियम के बर्तन जो है वो जग, गिलास, प्लेटें निकाल दें, स्टील, शीशा ये रखें। प्लास्टिक को भी ज़्यादा जगह ना दें, क्योंकि प्लास्टिक से जो दाना बनता है वो हॉस्पिटल के वेस्ट से बन रहा है। तो हम बड़े प्यारे प्यारे बर्तन, ग्लास, जग, प्लेटें घर में रखे हुए हैं, ठीक है। ये देखें कि मिट्टी का दौर दोबारा आ रहा है, तो आप कोशिश करें कि मिट्टी की हंडियाँ रखें, उसमें खाने का एक अपना ही टेस्ट है। अम्मा ने मुझे लेके दी हुई है, इसमें ना जो ना वो हंडी बनाया करो। और पानी के लिए मिट्टी का प्याला, उसमें बहुत मज़ा आता है। घड़ा रख लें जी, घड़ा रख लें आप, फ्रिज के पानी से भी जान छूटेगी, ठीक है। तो ये ठंडा रहता है, और क्या टेस्ट होता है उसमें पानी का। बिल्कुल। तो उसमें अल्ट्रा वायलेट शुआएं जब होती हैं, और ये भी कहा गया है
کہ گرم پانی کر کے کبھی دھوپ میں نہیں نہانا چاہیے, اس سے بھی اسکن ڈیزیزز ہوتی ہیں. تو آپ اسٹیل کا دیچکا لے لیں, اس میں رات کو 2 سے 3 ابال, یہ نہ ہو کہ رکھ کے بھول جائیں تو وہ بیڑا ہی گرک ہو جائے. تو وہ 2-3 ابال آئے, اس کو پھر کیا کرنا ہے, آپ نے پھٹکڑی لینی ہے اتنا سائز, اس کو سفید دھاگے سے باندھ لیں اور 2-3 دفعہ اس کو مار دیں. اور صبح جب اٹھیں گے سارا گند نیچے ہوگا, ململ کے کپڑے سے چھان کے گھڑے میں ڈال لیں, یا اس میں آپ کا زبردست گھر میں بڑی بڑی مہنگی ٹیبلٹس آپ کو نہیں لینی پڑیں گی جو پانی صاف کرتی ہیں, تو وہ اس کو پھر آپ شاپر میں ڈال کے رکھ لیں, اگلے دن پھر کر لیں. صبح وہ ٹھنڈا ہوا ہوتا ہے تو وہ آپ کے اسٹمک کے لیے بہت ہی زبردست ہے. کوشش کریں کہ یہ منرل واٹر جو کہ آپ کی جیب پہ بوجھ بنا ہوا ہے آج کل کے دور میں, اس سے جان چھڑائیں. صرف اپنی نارملی گھر کا نل کا پانی تو پینے لائق ہی نہیں, تو ہم آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ پلاسٹک کی چیزوں میں اتنی دیر پانی رکھ کے رکھتے ہیں, وہ بھی تو بیماری بن رہی ہے نا. تو پلاسٹک ہمارے گھروں میں بہت زیادہ آ گیا. ہم دہی لینے جاتے تھے تو ڈبہ ہوتا تھا, اب تو لفافے میں لے آتے ہیں, اور 1 ہفتے کا دودھ کٹھا ہی پلاسٹک میں لے آتے ہیں, وہ فریزر کیا ہوا ہے. تو وہ بھی تو دیکھیں نا کارسوجینک ہے, وہ کینسر کا باعث ہے. آپ اتنا ہی دودھ لے کے آئیں جو آج آپ نے کنزیوم کر لیا. اچھا, ہم خود یعنی کہ ان چیزوں کو خود بیماری بنا رہے ہیں, زہر بنا کے ان کا یہی زہر, بیسیکلی زہر ہی ہمارے اندر جا رہا ہے نا, کہ آپ نے دودھ تو لے لیا جی, چاہے وہ پھر کھانا گھر کا ہو یا باہر کا, کہیں کا بھی ہوگا, وہ آپ کو وہ اس کے سائیڈ افیکٹ تو آئیں گے. پھر ان کے اوپر سپرے, جیسے میں نے بتایا, وہ چھوٹی سی احتیاط کریں گے, آپ کا سپرے ختم ہو جائے گا. پھر کوشش کریں کہ اچھی جگہ سے گوشت لے کے آئیں, اور جتنے چھوٹے جانور کا گوشت کھائیں گے اتنی بیماریاں کم ہوں. ٹھیک ہے, آپ بہت پرانی گائے بھینسیں انہوں نے کری ہوتی ہیں, اور چپلی کباب بڑے شوق سے لوگ کھا رہے ہوتے ہیں, اس میں اوجری پیسی ہوتی ہے انہوں نے. ٹھیک ہے, یہ چیزیں اپنے گھر میں آپ لوگ کریں, اور آئل کو پریفر کریں کہ آپ جو ہے آئل اپنے سلیکٹ کریں. جو 3 آئل ہم نے بتائے ہیں, اس میں کھوپرے کا آئل ہے, اولیو آئل ہے, اینڈ سرسوں کا آئل ہے. مسٹرڈ آئل جو ہے, یہ مطلب یہ کہ دوسرے تیلوں سے تھوڑا سا سستا بھی ہے, سرسوں کا آئل سب سے سستا ہے. تو اس کو آپ کریں. اگر اولیو آئل کھانا ہے تو پھر کوشش کریں کہ پکانے کے بعد نیچے اتار کے, اس کو اوپر نہ وہ زہر بنتا ہے, لوگ پکاتے ہیں اس کو بھی اولیو آئل اچھے سے فرائی, اور یہ پکانے والا علیحدہ ہے, مالش والا علیحدہ ہے, کھانے والا علیحدہ ہے, پینے والا. ایکسٹرا ورجن اولیو آئل جو ہے وہ آپ پی سکتے ہیں, وہ پی بھی سکتے ہیں. وہ صبح جن لوگوں کو ڈائبٹیز ہے اور کمزوری بہت فیل کرتے ہیں, سردیوں کا موسم آنے والا ہے, اکتوبر میں, آپ جو ہے وہ 1 دن کے بعد 1 چمچ خود بھی پئیں, بچوں کو بھی دے دیں. ٹھیک ہے, ڈائبٹیز کے لیے تو بہت ہی زبردست چیز ہے, اس کو بہت زیادہ کنٹرول کرتا ہے. اور جن لوگوں کی سبکوٹینیس فیٹ ہے وہ بڑی مشکل سے جاتی ہے, اندر جم چکی ہوتی ہے, اس کے لیے ایکسٹرا ورجن کوکونٹ آئل, یہ کلاس کی چیز ہے, اس کو کبھی زندگی سے نہ نکالیں. یہ چیزیں تو باقی یہ جو سیگمنٹ ہے نا پروگرام, یہ سنبھال کے رکھنے والا ہے, بلکہ آپ ناظرین یہ بار بار اس کو ریپیٹ کر کے سن بھی سکتے ہیں. آپ کی صحت کے حوالے سے بڑی اچھی چیزیں ڈاکٹر صاحب نے آج بتائی ہیں. ڈاکٹر صاحب پیغام بھی دے دیں ناظرین کے لیے, یہ مزید کوئی اچھی سی کوئی ٹپ, کوئی اچھے سے کوئی ایسا ٹوٹکا آپ بتانا چاہیں جو مزید ہمیں اس پروگرام کو اور 4 چاند لگا دے کہ جی بالکل, ایک قہوہ بتا دیتا ہوں. یہ آپ لوگ ڈیلی جو ہے ڈیلی بیسس پہ اس کو استعمال کریں. 1.5 کپ پانی میں 1 انچ ادرک کا ٹکڑا, اس کو چاپ کر کے ڈالیں, 1 لونگ ڈالنا ہے, اور 1 ٹکڑا جو ہے وہ دار چینی کا توڑ کے اس میں ڈالیں. اس کو پکائیں, جب یہ پک جائے, 1 کپ رہ جائے, اس میں لیمن اور شہد آپ کی مرضی ہے تو ڈال کے اس کو پئیں. یہ بھی آپ کے فیٹ کو برن کرے گا اور آپ کے اسٹامک کو بہت اچھا کرے گا. اور کوشش کریں کہ اس طرح کی چیزیں لے کے آنی ہیں جو کہ آرگینک زیادہ ہوں. وہ آپ جو ہے صبح اٹھ کے گرم پانی میں لیمو شہد نہیں ڈال کے پینا, اس سے تیزابیت بنے گی. جب آپ صبح اٹھ جاتے ہیں 1 گھنٹے کے اندر آپ کو ناشتہ کرنا چاہیے. آپ کا جو ہے جو اپنا لیور ہے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے, تو اس کو چاہیے ہوتا ہے. تو کوشش کریں ہیلدی ناشتہ کریں, دوپہر کو سکپ کریں. سکپ سے مراد یہ ہے کہ فائبر کھائیں, سیلڈ کھا لیں, فروٹ کھا لیں, اور شام کو جو ہے کوشش کریں کہ مغرب اور عشاء کے درمیان رات کا کھانا کھا کے پھر پیزوں کی طرف نہیں جائیں. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سجاد, آپ نے وقت دیا. بڑی اچھی اور بڑی پروڈکٹیو باتیں جو ہیں یقیناً ہوئی اسٹمک کو لے کے. بلکہ اگر میں کہوں تو اسٹمک ایک ایسی چیز ہے, اگر یہ آپ کا متاثر ہو گیا تو اور بہت ساری بیماریوں کو یہ دعوت دے رہا ہے. لیکن اگر آپ نے اس کو کنٹرول کر لیا ہے تو آپ بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. کچھ ایسے ٹوٹکے, کچھ ایسی ٹپس ڈاکٹر صاحب نے ہمیں بتائی ہیں جو اگر ہم کرتے ہیں تو 1-2 بیماری نہیں بلکہ 50 بیماریوں کا انہوں نے کہا ہے کہ وہ خاتمہ کر سکتے ہیں. تو خدارا آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں, اپنے ساتھ آپ سنسیئر ہو جائیں. اگر آپ اپنا خیال رکھیں گے تو پھر ہم مان سکتے ہیں کہ ہاں ہم باقیوں کا بھی خیال رکھ سکتے ہیں. لیکن اگر اپنی ہی صحت کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں تو دوسروں کا ہم نے کیا خیال رکھنا. تو اس بات پہ ضرور سوچئے گا. ہم کہیں نہیں جا رہے, ایک شارٹ سی بریک لے رہے ہیں. بریک کے بعد اگلا ٹاپک بھی بہت اہم ہے, ان ڈیٹیل بتاتے ہیں, ڈسکس کرتے ہیں مہمان کے ساتھ بھی, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक हमारा बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि हम बात करने वाले हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से। अच्छा, कहा जाता है कि आने वाले कुछ सालों में यानी कि ये दुनिया पूरी मस्नूई ज़हानत की जो है वो कहलाई जाएगी। इज़ इट ट्रू? ये जानना बड़ा ज़रूरी है। और किस तरह से ये जो मस्नूई ज़हानत है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, ये किस तरह से हमारी ज़िंदगियों को, हमारी लाइफ को, हमारे ओवरऑल पूरी एक रूटीन को हाईजैक कर रहा है। अच्छा, हर चीज़ के हम कोई भी चाहे वो खाने पीने की देख लें, चाहे वो अपने लाइफस्टाइल को देख लें, हमारा ओढ़ना पहनना, चलना फिरना, किसी भी काम को लेकर जहाँ हम देखते हैं ना कि उसके बेशुमार फ़वाइद हैं, वहीं पे हम देखते हैं कि अगर आप लिमिट क्रॉस करते हैं, आप एक्सट्रीम पे जाते हैं, तो कुछ ना कुछ उसके साइड इफ़ेक्ट, नुकसानात भी सामने आते हैं। तो ये आज जानना भी बड़ा ज़रूरी है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में जहाँ ज़िंदगी को आसान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं पे क्या ये हमारे लिए ख़तरनाक साबित हो सकता है या हो रहा है, या फिर इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं, ये इसके नुकसानात हैं, वो कंट्रोल किए जा सकते हैं। ये जानना बड़ा ज़रूरी है और इसी पे बात करेंगे। इस पे डिस्कशन के लिए यंगस्टर गेस्ट हैं हमारे साथ। बड़ा अच्छा लगता है, हम हमेशा अपने प्रोग्राम में डिस्कस भी करते हैं, यूथ को अप्रिशिएट करते हैं, मोटिवेट करते हैं, क्योंकि बहुत ही एक काबिल, बहुत ही सलाहियत पे कहते हैं ना कि हमारी ऐसी यूथ है, अगर इनकी जो सलाहियतें हैं उनको पॉजिटिव यूटिलाइज़ किया जाए तो इस मुल्क को जल्द अज जल्द एज सुन एज पॉसिबल जो है वो कामयाब होने से कोई नहीं रोक सकता। हम तरक्की पजीर ममालिकों में हमारा शुमार हो रहा है, इसी यूथ की वजह से हम तरक्की याफ्ता हो सकते हैं जल्द अज जल्द। लेकिन शर्त यह है कि इन नौजवानों की सलाहियतों को पॉजिटिव यूटिलाइज़ किया जाए, एक डायरेक्शन, एक विजन दिया जाए, तो वाई नॉट, हम क्यों नहीं कामयाब हो सकते हैं। मेहमान का तारुफ करवाती हूँ जी। आप आईटी एक्सपर्ट है, सोशल मीडिया एक्सपर्ट है, और साथ ही साथ माशाल्लाह आप मुख्तलिफ टीवी चैनल या रेडियो पे वो होस्ट भी करते हुए दिखाई देते हैं, एंकर पर्सन भी आप उन्हें कह सकते हैं जी। मोहम्मद फ़ाइक सज्जाद खान हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम फ़ाइक, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत फाइन। शुक्रिया आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, थैंक यू सो मच, वक्त दिया आपने। फ़ाइक, सबसे पहले तो नाज़रीन की आसानी के लिए उन्हें बता दें कि ये मसनूई ज़हानत ये है क्या, बेसिकली एक्चुअली क्या है? बेसिकली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है, इसको एआई के नाम से हम शॉर्टकट में जानते हैं। और आजकल है तो ये काफ़ी पुराना टेक्नोलॉजी है, लेकिन आजकल पाकिस्तान के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा इन हो रहा है। और चैट जीपीटी वगैरह और डिफरेंट शॉर्टकट एआई टेक्निक्स वगैरह इसके शॉर्टकट्स हैं, और पाकिस्तान के अंदर डिफरेंट नेम्स के साथ सॉफ्टवेयर मौजूद हैं। तो इससे आप बेसिकली अपना जो काम अगर मिनट्स का काम है तो सेकंड्स में कर सकते हैं, और घंटों का काम है वो भी सेकंड्स, विद इन सेकंड्स आप कैलकुलेशन, लाखों की कैलकुलेशन सेकंड्स में कर सकते हैं। और हर तरह की एडिटिंग आप कर सकते हैं इसके अंदर, डिफरेंट वे के आप प्रोग्राम्स, मतलब पूरी जो आपकी एक्टिविटीज़ हैं, रिसर्च वर्क है, रोबोटिक टेक्नोलॉजी आप इसको कह सकते हैं, वो आप थ्रू एआई डन कर सकते हैं विद इन सेकंड्स और जस्ट वन क्लिक के ऊपर। और इसको ऑपरेट करना भी इंतहाई इजी है, आसान है। और लेकिन जब साइंस तरक्की कर रही होती है, डे बाय डे टेक्नोलॉजी में जिद्दत आ रही होती है, तो उसके साथ साथ उसके काफ़ी ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स भी सामने आते हैं। एग्जैक्टली साइड इफ़ेक्ट्स पे हम बात करते हैं। वही मैंने अभी इंट्रो में भी कहा ना कि बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, ओवरऑल हम अपनी पूरी ज़िंदगी को देख लें, अगर हम एक मयाना रवि बैलेंस चीज़ों को लेकर चलते हैं तो अल्लाह पाक ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया, तो हमें बेशुमार फ़वाइद मिलेंगे अगर वो जिस तरह से इस्लाम ने ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीके बताए। लेकिन जब हम उन बाउंड्रीज़ को क्रॉस करते हैं तो नुकसानात सामने, हमारी ज़िंदगी में बहुत सारी हर्डल्स आ जाती है। उसी तरह इंसान की ये जो बनाई हुई एक चीज़ है जो हम कहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, अगर इसको हम एक तरीके से यूज़ करें तो यकीनन इसके बेशुमार फ़ायदे, जैसे आपने कहा कि हम कैलकुलेशन की बात करें, वो इतनी ज़्यादा होती है, विद इन अ सेकंड वो एक हमारे सामने चीज़ आ जाती है। बट नेक्स्ट सवाल ये है कि अगर हम इसको एक लिमिट क्रॉस करते हैं, एक्सट्रीम पे जाते हैं, तो इसके साइड इफ़ेक्ट, नुकसानात क्या हो सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के? देखिए, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर जब कोई भी टेक्नोलॉजी बैरून मुल्क से पाकिस्तान के अंदर ट्रांसफ़र होती है तो हम लोग सबसे ज़्यादा उसमें नेगेटिविटी तलाश करते हैं। सबसे ज़्यादा साइबर क्राइम और साइबर रिकॉर्ड्स जो आजकल बन रहे हैं पाकिस्तान के बन रहे हैं। आपको याद होगा आज से 2-3 साल पहले कुछ देर के लिए ब्लैक आउट हो गया था सारा, और उसके ऊपर पाकिस्तान ने रिकॉर्ड मीम्स बनाई थी। पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान की मीम्स मशहूर हो गई थी। मतलब अभी कोई चीज़ लॉन्च होती नहीं है, पहले उसके ऊपर मीम बना देते हैं, नेगेटिविटी के स्प्रेड करना शुरू कर देते हैं। तो इसी तरह 2007 से जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ हैं और साइबर क्राइम सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं, वो 2007 से इसके ऊपर वर्किंग कर रही हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर देखें एआई है, अब जैसे एआई के ऊपर जस्ट अगर आपको किसी की भी वीडियो बनानी है, पिक्चर बनानी है,
تو اس کی پکچر ایک جسٹ پکچر چاہیے, فیس چاہیے اور جسٹ ہیلو کی وائس چاہیے, تو آپ ہر چیز بنا سکتے ہیں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. یعنی آپ اس کی آواز بھی میچ کر لیں گے اور یس, فیس تو آپ کے 100%, پاس آ جائے گا, پھر چاہے پکچر لگائے, ڈیپ فیک ویڈیوز بنا کے آپ ایزیلی بلیک میلنگ کر رہے ہیں لوگ, ہو رہا ہے بہت زیادہ ہو رہا ہے, بہت زیادہ. تو اس سے آپ دیکھیں کہ آج کل معاشرے کے اندر بہت زیادہ تکلیفیں اور بہت زیادہ ڈفرینٹ چیزیں ٹرینڈز بنتے جا رہے ہیں. ہر انسان کی وائس, اس کی پکچر آپ کو سوشل میڈیا پہ آسانی سے مل جاتی ہے. یس بالکل. اور دوسرا ہم لوگ یہ چیز نہیں جانتے, ہمارے جو ٹین ایجرز ہیں یا کچھ بلیک میلر لوگ ہیں انفارچونیٹلی, کیونکہ بلیک شیپس ہر ملک میں ہوتی ہیں اور ہر جگہ موجود ہوتی ہیں, جو کہ اپنے ملک کا نام بدنام کرتے ہیں اور گندا کرتے ہیں. تو ان سے بچنے کے لیے ان کو اتنی بھی نالج نہیں ہوتی کہ وہ فیس بک آئی ڈیز, یا دیکھیں اب سوشل میڈیا کے ڈفرینٹ ٹولس ہیں, فیس بک ہے, انسٹاگرام ہے, ٹویٹر, سم تھنگ, کافی زیادہ ٹولس ہیں سوشل میڈیا کے, اپلیکیشنز ہیں جو کہ اویلیبل ہیں ایپ اسٹور, پلے اسٹور کے اوپر. تو اس کے اوپر فیک آئی ڈیز بنانے کا یہ بڑا ایک ٹرینڈ ہے, اور کسی کی آپ پکچر لگا دیتے ہیں, کسی کا نام لگا دیتے ہیں, تو یہ جرم ہے, اس پہ آپ جیل بھی جا سکتے ہیں. یہ میں بتاتا چلوں جو ٹین ایجرز اور نوجوان ہیں, گڈ نائٹ گڈ مارننگ بھی نہیں کہہ سکتے, اس پہ بھی آپ کو سزا ہو سکتی ہے. تو یہ اتنا بڑا کرائم ہے کہ آپ فیک چیزیں اس کی یوز کر رہے ہیں, فیک آپ کسی, اور ایون کہ ایکٹرز کی کافی زیادہ ٹرینڈ ہوتا ہے کہ ایک ایکٹر کے نام کے اوپر, یا کوئی میڈیا انفلوئنسر ہے جو کہ مشہور ہے, فیمس جا رہا ہے, تو اس کی فیم نہیں دیکھ سکتے, تو بس اس کو بدنام کرنے کے لیے کافی سارے فیک اکاؤنٹس بنا دیں گے, پھر اس کا نیکسٹ اٹیمپٹ کیا ہوگا, کسی سے پیسے مانگ لیں گے. اور یہ بڑا ہو رہا ہے بالکل, اور بیچارے لوگ اتنے اس چیز سے ڈرے ہوئے ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں بھائی یہ ہماری ایک ہی ریل آئی ڈی ہے, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے, اگر کوئی بھی آپ سے کوئی بات کر رہا ہے, کوئی غلط بیانی کر رہا ہے, کوئی غلط ڈیمانڈ کر رہا ہے, تو وہ ہم نہیں ہوں گے. اور کافی زیادہ جو میڈیا انفلوئنسرز ہیں یا ہوسٹ ہیں, ایکٹرز ہیں, وہ سوشل میڈیا سے پھر واک آؤٹ کرتے جا رہے ہیں ڈے بائی ڈے, کیونکہ وہ اتنی زیادہ بدنامی کا باعث بن رہا ہے, کنٹروورسیز بن رہی ہیں, اور ہم لوگ کنٹروورسیز اور ٹرینڈز کے پیچھے بھاگنا شروع ہو گئے انفارچونیٹلی. اگر آپ آج سے 5 سے 7 سال پہلے جائیں تو ٹرینڈز کیا تھے, کوئی ویلیو نہیں تھی ٹرینڈز کی. اب ہم جو سوشل میڈیا ٹرینڈ ہوگا ہم اس کے پیچھے بھاگیں گے. اچھا, ہم یہ نہیں دیکھ رہے پائے کہ آیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے, اس میں میری یا کسی دوسرے کی جو ہے وہ عزت پامال ہو رہی ہے, یا کسی کو اس کا تو خیال ہی نہیں ہے نا. بالکل نہیں, صرف اور صرف کیا ہے کہ میں, میرا اکاؤنٹ وائرل ہو رہا ہے, بڑی اس کو پذیرائی مل رہی ہے, انفارچونیٹلی ہم پذیرائی بھی دیتے ہیں نا. جی تو ہم اس چیز کو صرف مد نظر رکھ رہی ہے, لیکن یہ ایک بہت بڑا نقصان بھی ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس. بالکل ایسا ہی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے, اور ایسی کئی ٹیکنالوجیز ہیں جن کا ہم غلط, فوٹو شاپس ہیں ڈفرینٹ, جن کا غلط استعمال کرتے ہیں. تو اگر ہم اس کا پازیٹیو وے کے اندر یوز کریں تو وہ ہمارے لیے بھی فائدہ مند ہوگی, آنے والی جو نسلیں ہیں ان کے اوپر بہت اچھا امپیکٹ پڑے گا. ینگسٹر جو مجھے بتایا, کیونکہ دیکھیں یوتھ میں دیکھتے بڑی انرجی ہوتی ہے کہ وہ اس کو ہر چیز سیکھنے میں, کرنے میں وہ بڑا ایکٹیو جو ہے وہ نظر آتا ہے. جہاں پہ ہم بات کریں آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا ہم اوور آل سوشل میڈیا ایکسپرٹیز کی بات کرتے ہیں, تو اگر آپ کے پاس اتنی آپ کے پاس ایکسپرٹیز ہیں کہ آپ اس کا پازیٹیو یوٹیلائز کر کے بھی ارن کر سکتے ہیں, آپ اپنے آپ کو پاپولر کر سکتے ہیں, تو آیا پھر یہ نیگیٹیوٹی کی طرف لوگ کیوں جاتے ہیں؟ There are many technique and tricks to make money فرام انٹرنیٹ اور آن لائن, بہت سارے ہمارے پاس ذریعے جس سے ہم لوگ پیسے کما سکتے ہیں, لیکن اس کے اندر بھی ہم لوگوں نے کوئی نہ کوئی فراڈ کرنا ہوتا ہے. دیکھیں اگر ہم کوالٹی مینٹین نہیں کرتے, آن لائن سٹورز کے اوپر اگر ہم لوگ ٹریڈنگ کر رہے ہیں تو اس کے اوپر بھی ہم کوالٹی مینٹین نہیں کریں گے ایز کمپیئر ٹو اگر آپ کسی انٹرنیشنل لیول کے سٹور کی بات کریں تو وہ آپ کو ایز اٹ از وہی کوالٹی ملے گی جو کہ آؤٹ لیٹ سے مل رہی ہے. تو ہم نے ضرور آن لائن کے اندر کوالٹی ڈاؤن کرنی ہوتی ہے, اور ون ڈے آج کل دیکھیں ینگسٹر ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں, یار ہم نے تو آن لائن کام کر کے بھی دیکھ لیا, ہم میڈیا انفلوئنسر بھی بن گئے, ولاگر بھی بن گئے, لیکن ہم سکسیزفل نہیں ہو رہے. تو ان کی سکسیز سٹوری کی وجہ یہ ہے کہ سکسیز نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ وہ ایک چیز کے اوپر ایک تو کنسسٹنٹ نہیں رہتے. اب اگر آپ سوشل میڈیا کے اوپر ورکنگ کر رہے ہیں اور یوٹیوب چینل بناتے ہیں آپ یا ولاگنگ کرتے ہیں تو اس کانٹینٹ کے لیے آپ کو کنسسٹنٹ رہنا پڑے گا فرسٹ آف آل. اور مجھے جہاں تک لگتا ہے نا کہ آپ جتنا پازیٹیو یا آپ رزق حلال کے تلاش میں رہتے ہیں نا, ایٹ دی اینڈ آپ جب صبر کرتے ہیں, صبر کا پھل ہمیشہ بہت میٹھا ملتا ہے. آپ کو ضرور آپ کی محنت کا پھل آپ کو ملتا ہے, لیکن تھوڑا وقت لگ سکتا ہے. کہتے ہیں دیر اندھیر نہیں ہے, تو آپ کو صبر کرنا ہوتا ہے. بٹ ہماری آج کی یوتھ میں صبر نہیں ہے, اور وہ انہی سوشل میڈیا یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کر کے وہ غلط طریقے سے جلدی پیسہ کمانے کی طرف جو آگے, اس کے مثبت اثرات کی طرف آتے ہیں. اس میں دیکھیں کچھ جو قصور ہے وہ میڈیا انفلوئنسرز کا بھی ہے, ولاگرز کا بھی ہے, کیونکہ ہر ایک آپ کو یوٹیوبر کے اوپر, یوٹیوب کے اوپر ہر یوٹیوبر آپ کو سکسیس سٹوری بیان کر رہا ہوتا ہے اپنی. یار بس
एक दिन आइडिया आया यूट्यूब चैनल बस बनाते मैंने कहा चलो हैं, vlogging करने को करते हैं। कुछ भी नहीं था तो यूट्यूब चैनल बनाया, व्लॉगिंग की और बड़े देखें सक्सेस। अगर आप देखें कि हमारे जो रूरल एरियाज़ हैं, विलेज हैं, उसमें से आजकल काफ़ी ज़्यादा व्लॉगर्स निकल रहे हैं और वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो नेचुरल चीज़ें दिखा रहे हैं और अपनी नेचर से हट नहीं रहे। और जो हम एज़ कम्पेयर टू सिटी व्लॉगर्स हैं, जो शहरों में रह रहे हैं और सिविलाइज्ड हैं, पढ़े लिखे हैं, जिनके ऊपर पास फैसिलिटीज़ भी बेशुमार हैं, उन्होंने हर चीज़ प्री प्लान करनी है, स्क्रिप्टेड करनी है। तो और उनके जो व्यूअर्स हैं वो टीनेजर हैं ज़्यादातर बच्चे, उनके ऊपर वो इतना गलत इम्पैक्ट पड़ता है कि अपने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ जो भी हैं उधर ऐसी चीज़ें परफॉर्म करनी शुरू कर देते हैं कि आप अपने बच्चों के, अपने यूथ का माइंडसेट जो चेंज कर रहे हैं। और डिफरेंट आप देखें टेक चैनल्स हैं, टेक्नोलॉजी रिलेटेड चैनल्स हैं, तो आपको डिफरेंट स्टंट्स बता रहे होंगे और मोबाइल फ़ोन की टेक्निक्स बता रहे होंगे, यार ये हैक करना, अब आप जस्ट 1 क्लिक लिखें हाउ टू हैक एंड सोशल मीडिया का, तो फ़ौरन आपको कई सारी वीडियोज़ नज़र आ जाएंगी। और हम लोग अगर कहीं परफॉर्म कर रहे होते हैं, प्रोग्राम कर रहे होते हैं, तो अक्सर हमें जो लाइव मैसेज या कॉल मौसूल होती है तो पूछते हैं कि कोई आसान सा हल बताएं, फेसबुक आईडी हैक किस तरह की जाए। ये कोई नहीं पूछता कि अगर हैक हो जाए तो उसको रिकवर किस तरह किया कैसे या सिक्योर कैसे कर सकते हैं, कैसे अपनी आईडी। हर बंदा नेगेटिविटी के पीछे भाग रहा है, नहीं हैक करने के, हैकिंग के पीछे भाग रहा है, सिक्योरिटी के पीछे कोई नहीं भाग रहा है। बिल्कुल ऐसा ये हमारा माइंडसेट चेंज कर दिया गया जी, ऐसा ही सिर्फ और सिर्फ इंस्टेंट रिजल्ट के लिए। अब मस्बत इसके जो असरात है उसकी तरफ आते हैं कि इस मस्नूई ज़हानत के जो मस्बत असरात है वो क्या इस वक्त मुआशरे पे हो रहे हैं, क्योंकि नेगेटिव तो हमें बहुत सारे नज़र आ गए। बिल्कुल ऐसा ही है। देखिए इससे आपकी जो एजुकेशन है, फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे ज़्यादा एजुकेशन जो है उसमें काफ़ी आपको फ़ायदा हो रहा है, क्योंकि पहले जो स्टूडेंट्स थे, आज से अगर आप 5-10 साल पहले पीछे चले जाएं तो उनको काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती थी, क्योंकि इंटरनेट कनेक्शंस भी इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होते थे और डिफरेंट प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ती थी अपनी असाइनमेंट्स बनाने के लिए। तो अब चैट जीपीटी है या एआई है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, इसकी शॉर्टकट एप्लीकेशंस के ऊपर जस्ट 1 क्लिक पे अगर आप टॉपिक लिखते हैं, डिस्क्रिप्शन लिखते हैं, तो आपको पूरी एज इट इज़ असाइनमेंट मिल जाती है जस्ट 1 क्लिक। तो जो स्टूडेंट्स हैं वो रिसर्च में पढ़े रहते हैं और पढ़ना चाहते हैं, पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हैं, टैलेंटेड स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए सबसे पहले ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। दूसरी बात इसकी ये है कि वीडियो एडिटिंग जो स्टूडेंट्स हैं या यंगस्टर्स हैं आजकल जॉबलेस हैं, अनफॉर्चुनेटली एम्प्लॉयमेंट डे बाय डे बढ़ती जा रही है, उनके लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकती है, क्योंकि वो इसके थ्रू वीडियो एडिटिंग कर सकती हैं, फ़ोटोशॉप कर सकती हैं और छोटी छोटी चीज़ें करके टाइम बचा के अर्न कर सकते हैं, कम टाइम में ज़्यादा काम कर सकते हैं। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस तरह बहुत सारे, और आप कहीं क्यूरी है, कोई इशू है, आप कहीं फंस जाते हैं, तो आप जस्ट 1 क्लिक करें, डिस्क्रिप्शन लिखें, तो आपको पूरी उसकी डिटेल आसान अल्फाज के अंदर समरी आपको मिल जाएगी। ठीक, अच्छा अब एक तो चीज़ें समझने की हद तक तो ठीक है, आपको कोई कॉन्सेप्ट समझ नहीं आ रहा, आपने वहाँ पे अपना टॉपिक दिया, वो आपको गाइड कर देगा, सारी चीज़ें आपके सामने ले आएगा। अब यहाँ पे भी हमारे नौजवान जो करते हैं उसको कॉपी पेस्ट कर लेते हैं, जी बिल्कुल, अपना कॉन्सेप्ट समझ के अपने अल्फाज में उसको जो है ना वो नहीं लिखते, ये भी तो एक गलत चीज़। लेकिन नौजवान समझते हैं हम बहुत ज़्यादा ओवर स्मार्ट हैं ठीक है ना। तो अब जो टीचर्स हैं वो भी माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा ओवर स्मार्ट हैं। वो आपके उस्ताद ऐसे ही नहीं बने, वो भी आपके उस्ताद हैं, तो उस्तादों के साथ उस्तादी नहीं करनी चाहिए, पकड़े जाते हैं, वो भी चैट जीपीटी से फ़ौरन उसको कर लेते हैं। अगर आपके पास टेक्नोलॉजी है, आसानी है, तो आप 1 क्लिक के ऊपर जब सारी डिस्क्रिप्शन निकाल रहे हैं, सारी समरी निकाल रहे हैं, तो उसको एक दफ़ा आप पढ़ लें, उसको अच्छे से समझ लें और अपना कुछ सेंट्रल आइडिया उसके अंदर पेश करें ना, कुछ ना कुछ तो करें ना। अगर टेक्नोलॉजी ना होती तो फिर आप क्या करते? तो कोई रद्दो बदल उसके अंदर करें, कोई मॉडिफिकेशन करें। आप जब खुद अपने कॉन्सेप्ट को समझ के जब अपने अल्फाज में लिखेंगे तो वो आपके दिमाग में बैठेगा, जब आपने कॉपी पेस्ट कर दिया तो आपको कुछ समझ नहीं आ रहा। ह्यूमन ब्रेन जो है, अल्लाह ताला ने हमें हर चीज़ जो नवाजी है, जो हमारा जिस्म के हिस्से हैं, पार्ट्स हैं, एक से बढ़कर एक है। तो ह्यूमन ब्रेन है, तो इसका मुकाबला कोई एआई, कोई टेक्नोलॉजी नहीं कर सकती। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात करें, ये भी तो एक इंसानी ज़हन की तख्लीक है ना, बिल्कुल इंसानी ज़हन की तख्लीक है। और जो टेक्नोलॉजीज होती हैं ये लिमिटेड होती हैं। जो ह्यूमन ब्रेन है ये तो आपके साथ टिल डेथ तक है, तो आप अपने ब्रेन को यूज करें, ना कि ब्रेन को 0 मीटर रख दें, सेल नहीं करना बस इसको, वो जो इंसान की बनाई तकनीक है उससे फायदा ले, और जो आपका अपना ज़हन है आप उसको जंग लगने के लिए साइड पे रख दें। और डिफरेंट अगर आप सोशल मीडिया यूज करते हैं तो इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव एक्सरसाइजेज मौजूद होती हैं,
माइंड को शार्प करने की, और डिफरेंट क्विज मौजूद होते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा जो टीनेजर बच्चे हैं, छोटे हैं, स्कूल कॉलेज लेवल के, उनको मेरा पैगाम ये है कि वो देखें, क्विज देखें ज़्यादा से ज़्यादा, और अपने माइंड को शार्प करें। ना कि सिर्फ अगर हमने सारा दिन व्लॉगिंग ही देखनी और ऐसे किसी इन्फ्लुएंसर की व्लॉगिंग देखनी है जिसका कोई फ़ायदा नहीं है, उससे हमें कोई मैसेज नहीं मिल रहा, तो इसका कोई ऐसी जिंदगी का नहीं, कोई फायदा नहीं। कोई अच्छा, नहीं मुझे बताएं कि क्या जब हम फ्यूचर को जब हम देखते हैं, क्योंकि कुछ साल पीछे जाए ना तो ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हम सोच भी नहीं सकते थे जी। कि ऐसा कुछ हो सकता है, या टेक्नोलॉजी में इतनी जिद्दत आ सकती है। तो आया जितनी तेज़ी से दुनिया जो है वो तरक्की की राह पे गामजन हो रही है, फ्यूचर की जब हम बात करते हैं, फ्यूचर को जब हम देखते हैं, तो आने वाला वक्त जो है, ये दुनिया जिस तरह इंटरनेट की वजह से हम कहते हैं दुनिया पूरी ग्लोबल विलेज बन गई, तो क्या फ्यूचर ये जो पूरा है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का होगा कि आने वाले वक्तों में आपकी जगह पे वही आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बनाई हुआ एक गेस्ट बैठा होगा, या एक एंकर बैठी होगी और हम घर में आराम कर रहे होंगे या कोई और काम कर रहे होंगे? देखिए, आज से 20-25 साल पहले अगर आप जाएं तो मोबाइल फोन का भी कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, और इंटरनेट तो किसी को पता भी नहीं था कि होता क्या ऐसे ही मुझे पता है, पहला जो मेरे पास फोन आया था बटनों वाला था, बटनों वाला ही मोबाइल, और वो भी बड़ा रेयर होता था, जिसके पास होता था बड़े इंप्रेस होते थे ऐसे ही। अच्छा, इसके पास फोन है। और उससे पहले हमने तो नहीं वो दौर देखा, लेकिन सुना है अपने बुजुर्गों से सबसे कि एक पेटिसियल फोन होता था, और एक ही मोहल्ले में एक फोन होता था, एक फोन होता था और सब फोन करने आते होते थे। तो उससे पहले चले जाए जो टेलीग्राम और खत वगैरह का सिलसिला होता था। तो आस्ता आस्ता टेक्नोलॉजी देखें आ रही है। इनफैक्ट ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद इस पे हम बात करते हैं कि आने वाले जो वक्त है, जो फ्यूचर है, क्या वो पूरा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर कहलाएगा? हम जो इंसान हैं, हमारी कोई वैल्यू होगी भी या नहीं होगी, तो इस पे बात करते हैं, लेकिन इस ब्रेक के बाद साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का दूसरा टॉपिक है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के हवाले से। नाज़रीन, दुनिया जो है बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रही है, तो वाई नॉट हमें भी साथ चलना चाहिए, और ये तकाज़े हैं कि अगर आपने तरक्की याफ्ता होना है तो आपको दुनिया के साथ चलना होगा। इस्लाम कुरान भी यही कहता है कि आप सीखें, हर आने वाली नई चीज़ को आप सीखें। जो इल्म आपको मिल रहा है, जहाँ कहीं से आपको नॉलेज मिल रहा है, आप ज़रूर उसे हासिल करें। अब उसका इस्तेमाल जो है वो हमें पॉजिटिव करना है, उसके फ़वाइद हमें जानने हैं, ना कि उसका नेगेटिव इस्तेमाल करके अपने साथ साथ हमने दूसरों को भी ख़तरे में डालना है। ये एक बहुत बड़ी बात है जो हमें इस वक्त समझने की ज़रूरत है। और जैसे हम दुनिया के साथ जिद्दत को अपनाने की कोशिश कर रहे हैं, हम इसके पॉजिटिव असरात के साथ साथ इसके जो नेगेटिव असरात हैं, जो नेगेटिविटी है, वो कहीं हम ज़्यादा अडॉप्ट कर रहे हैं, या इन चीज़ों में हम नेगेटिविटी तलाश कर रहे हैं, या इसका इस्तेमाल जो है वो हम गलत कर रहे हैं। और ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान भी हो सकता है कि आया ऐसा हम क्यों कर रहे हैं? हम सीधे तरीके से, सही तरीके से, हलाल तरीके से हम चीज़ों का इस्तेमाल क्यों नहीं करते, या रिस्क कमाने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे? इतना इंस्टेंट रिज़ल्ट के पीछे हम क्यों पड़ गए? हमारा माइंड सेट इतना इंस्टेंट क्यों होता जा रहा है? ये जानना बड़ा ज़रूरी। इसी पे बात करें। फ़ाइक हमारे साथ है। फ़ाइक, ब्रेक पे जाने से पहले हम तज़किरा कर रहे थे, ये जान रहे थे कि आया आने वाला जो वक्त है, जो फ्यूचर है, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का हो सकता है? देखिए, ये तो हम लोग गारंटी के साथ नहीं कह सकते, क्योंकि डे बाय डे बहुत ज़्यादा टेक्नोलॉजीज़ आ रही हैं। ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा एप्लीकेशन डे बाय डे, बल्कि घंटों के हिसाब से आ रही है, हर घंटे कोई ना कोई नई चीज़ आई होती है। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिस हिसाब से जा रही है, तो मैं देखता हूँ कि आगे इसकी होगी, लेकिन डिफरेंट मॉडिफिकेशंस होंगी और मॉडिफाई हो जाएगा। लेकिन दुनिया के अंदर अभी जो प्लान्स चल रहे हैं, जो सुनने में बातें आ रही हैं, वो यही आ रही हैं कि सब चीज़ों को रोबोटिक टेक्नोलॉजी कर देंगे, ईच एंड एवरीथिंग। कि रोबोट जो है वो गाड़ी भी ड्राइव कर रहा होगा, आप वाली बात है कि प्रोग्राम भी कर रहे होंगे, न्यूज़ पढ़ रहे होंगे, कुकिंग कर रहे होंगे। तो देखिए, ये चीजें इम्पॉसिबल है। मैं तो यही कहूंगा कि वो खाना बना रहे हैं, काम कर रहे हैं, सारा कुछ वो इंसानों के सारे काम कर रहे हैं। जितनी भी तरक्की कर ले, ये सारी चीजें इम्पॉसिबल है, ये कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि जो ह्यूमन ब्रेन है उसके जैसा कोई भी रोबोट काम नहीं कर सकता। कभी उसकी बैटरी डाउन का होने का इशू होगा, और पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली लाइट आती नहीं है, तो उसको चार्ज किस टाइम करेंगे? और अगर उसके सॉफ्टवेयर में कोई एरर आ गया, तो वो तो बहुत खतरे का बाइस बन जाएगा। बिल्कुल। और फिर हैकिंग शुरू हो जाएगी, उसके घर का रोबोट हैक कर लिया, उसके खाने में नमक दे, तो लड़ाइयाँ ज्यादा शुरू हो जाएगी। लड़ाइयाँ ज्यादा शुरू हो जाएगी। अगर एक दूसरे से बदला लेना है तो उसके रोबोट्स को हैक करके। रोबोटिक कार्स आ गई हैं आजकल, एआई से मॉडिफाइड कार्स हैं। देखिए आप सारी
پہلے ہم مکینک کے پاس جاتے تھے, ریپیئرنگ کرواتے تھے گاڑیوں کی, اب ریپیئرنگ کی ضرورت نہیں ہوتی, جسٹ اس کمپیوٹر پلگ کرتے ہیں آپ کار کو, اور جو بھی ایشو ہو اسکین کر کے ود ان سیکنڈز آپ کلیئر کر لیتے ہیں. تو یہ بہت اچھی ٹیکنالوجی ہے, اور اس کا ایک سائڈ افیکٹ یہ بھی ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر آپ کی کسی سے دشمنی ہے یا کوئی گرجز ہیں تو آپ ایزیلی 1 کلک کے اوپر اس کی کار کو ہیک کر کے آٹو کنٹرول بھی کر سکتے ہیں. اوہ مائی گاڈ, تو یہ اس کا تو نقصان یہ کسی بھی حادثے کا بھی باعث بن سکتی ہے, اور بن بھی رہی ہیں. ہاں ہاں, یعنی ایک انسانی ذہن سے زیادہ ذہین یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نہیں ہو سکتا, بالکل نہیں ہو سکتا, کیونکہ بنائے تو ایک انسانی ذہن. اللہ تعالیٰ کی چیز جو بنائی ہوئی ہے اس کے مقابلے میں کوئی بھی ٹیکنالوجی نہیں آ سکتی. تو ماڈیفیکیشنز آئیں گی اور آنی بھی چاہیے آنے والے وقت کے ساتھ ساتھ, لیکن جو ہیومن برین ہے وہ اس کو اچھے سے ٹریٹ کر سکتا ہے اور اچھے سے اس کی ماڈیفیکیشنز کر سکتا ہے. اپنے نوجوانوں کو کس طرح سے جو ہے وہ ہم اس کا جو پازیٹیو یوٹیلائز ہے اس کی طرف لے کر آئے, کیونکہ وہی والی بات جو ہم پہلے بھی ڈسکس کر رہے تھے کہ ہم ہر چیز میں نیگیٹو پوائنٹ پہلے اٹھاتے ہیں. اب کوئی بھی ٹیکنالوجی, کوئی بھی اپلیکیشن, کچھ بھی آ رہا ہے, انسٹنٹ رزلٹ کے لیے نا ہم پہلے اس کے جو نیگیٹو پہلو ہے نا اس کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کر لیتے ہیں. دیکھیں نوجوان انفارچونیٹلی بہت زیادہ فیڈ اپ ہو چکے ہیں, ہائے ہائے, ٹھیک ہے, اور پاکستان کے آپ دیکھیں 60% جو شارپ مائنڈ اسٹوڈنٹس تھے وہ پاکستان چھوڑ کر جا چکے ہیں, اور ابھی بھی برین ڈرین اور چل رہے ہیں. ایئرپورٹ پہ آپ چلے جائیں تو تل دھرنے کی جگہ نہیں آپ کو ملتی. یہ بات ہے, تو ہمیں جو ہمارے جو دھڑ وہاں پہ نئے پاسپورٹ بن رہے ہیں. بالکل, ہمارے جو شارپ مائنڈ اسٹوڈنٹس ہیں ان کو روکنا ہے, اور پاکستان کی بہتری اور ترقی کے لیے ہمیں ان سے کام لینا ہے. ایسے اور آپ جب دیکھیں آپ کی کریم باہر چلی جائے گی تو یہاں باقی لوگوں نے کیا کرنا, گیدرنگ ہو رہی ہوتی ہے اگر 4-5% کی, تو اس کے اندر یہی بات ہو رہی ہوتی ہے یار کینیڈا جائیں, یو ایس اے جائیں یا یو کے جائیں. مطلب بات یہی ہو رہی ہوتی ہے, ٹاپک یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کو کیسے چھوڑیں, کہاں جائیں. تو اور پھر جو کہیں بھی نہیں جا سکتا وہ بیچارہ موٹیویشنل اسپیکر بن جاتا ہے یا یوٹیوبر بن جاتا ہے, ولاگر بن جاتا ہے, اور اس کو پیسے بھی آنے شروع ہو جاتے ہیں بدقسمتی سے. پھر وہ کہتا ہے اچھا چلیں ٹھیک ہے, کیونکہ وہ ہم لوگ, میں تو سوری ٹو سے یہ بات کہوں گا کہ ہم لوگ عقل سے پیدل ہیں. ہم لوگ کیوں ان کو دیکھتے ہیں, ہم لوگ ان کو ٹرینڈنگ پہ لے کر جاتے ہیں. وہ جب وہ کہتے ہیں ہماری ملینز کے اندر ویڈیو ہے تو وہ اس نے تو بیچارے نے خوش ہی ہونا ہے نا, تو زمین سے 2 فٹ اوپر ہو کے چلے گا. اس کو ایک یوزلیس کنٹینٹ پہ جب اسے ویوز نہیں ملیں گے, ویورشپ نہیں آئے گی, اسے پذیرائی نہیں ملے گی, پتہ چلے گا کہ محنت کرنی ہے, وہ رک جائے گا. ہاں, کہ یہ کنٹینٹ کسی کام کا نہیں ہے. لیکن جب ہم اس یوزلیس کنٹینٹ کو دیکھتے ہیں, ہم اسے لائک بھی کر رہے ہوتے ہیں, اس کو کامنٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, شیئرنگ بھی ہو رہی ہوتی ہے, اپنے کوئی ایسے کو دیکھتے ہیں نا کوئی نکمے نالائق دوست, تو ہم اسے وہ شیئر کر دیتے ہیں کہ اس طرح تم کر رہے ہو. آج کل اگر آپ دیکھیں کہ جو ٹاپ ٹرینڈ یوٹیوبرز جا رہے ہیں, نام تو نہیں میں لوں گا, لیکن جو ٹاپ ٹرینڈ جا رہی ہے سب کو پتہ ہے, ٹاپ 10 کر لیں آپ, تو وہ سب ایک مجھے بتا دیں کہ آپ کو فائدہ پہنچا رہے ہوں یا کوئی آپ کو فائدہ ہو رہا ہو ڈیلی لائف کے اندر, آپ کو کوئی ٹرک یا ٹیکنیک بتا رہے ہوں, اور وہ لاکھوں کروڑوں روپے ارن کر رہے ہیں ڈالرز کے اندر. یہ چیز ڈسکس کر رہے تھے کہ وہ جتنے بھی ہمارے ولاگر یا یوٹیوبر ہیں جو لاکھوں کروڑوں کی وہ ارننگ کر رہے ہیں, ایون ان سے پوچھا بھی کہ ان کا کہ 1-2 مہینے کی اگر ہم کمائی ملائیں نا تو ہم DHA میں ایک اچھا پلاٹ لے سکتے ہیں, یوٹیوب سے اتنی ہمیں ارننگ آئی. اب جب ہم ان کے کانٹینٹ کی بات کرتے ہیں کہ وہ کانٹینٹ کیا دے رہے ہیں, سوسائٹی کیا اس سے جو ہے وہ ارن کر رہی ہے, کیا سیکھ رہی ہے, ٹو بی ویری آنیسٹ سوائے بدتمیزی کے, سوائے نیگیٹیوٹی کے, ان کے کانٹینٹ میں کچھ نہیں ہوتا. فساد کے, آپ کس طرح سے مس بیہیو کر رہے ہیں, بڑوں کی جو عزت و احترام, پرینک ویڈیو گھر والوں کے ساتھ پرینک کر دیا, تمیز یا پروڈکٹیو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا. تو ٹیکنالوجی کا یہ مقصد ہرگز نہیں, ان لوگوں کا مقصد صرف اور صرف پیسہ کمانا ہے. اب ٹیکنالوجی کا بھی یہاں پہ ہم قصور نہیں ٹھہرائیں گے, یہ ہم یوز کرنے والوں کا قصور ہے. بالکل ایسا ہی ہے, جو ہم اس کا استعمال کیسے کر رہے ہیں. بالکل, جتنے بھی آپ دیکھیں ٹاپ یوٹیوبرز یا ولاگرز جا رہے ہیں آج کل, تو سارے ینگ ہیں, ٹھیک ہے جی, اور 20s کے اندر ہی ہیں, 20 کی لائن کے اندر ہی ہیں. تو ان کی جو آنے والی نسلیں ہوں گی, ان کے بچے ہوں گے, وہ کیا سیکھیں گے, یار ہمارے پیرنٹس کیا کرتے رہے ہیں, کچھ یوٹیوبرز کے لائف سٹائل ولاگنگ کر رہے ہیں. یہ لائف سٹائل ولاگنگ ہے, آپ کی کوئی پرائیویسی نہیں ہے, آپ ایچ اینڈ ایوری تھنگ اسکرپٹ کر رہے ہیں, لیکن آپ بتا رہے ہیں, اور پھر کوئی نہ کوئی بیچ میں ایسی چیز ڈال دیں گے کہ بندہ حیران پریشان ہو جائے گا تھم نیل سے, آج چوری ہو گئی, سنیچنگ ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, کوئی نہ کوئی ایکشن ڈال دیں گے. جب آپ ویڈیو کلک کریں گے ان کا کام پورا ہو جائے گا, لیکن ہوگا ہمارے جو ایسے ینگسٹرز ہیں جو بے روزگار ہیں, اب وہ کہیں گے کہ اچھا چلے ان سوشل میڈیا سے یا اس ٹیکنالوجی سے
جو اتنی جدت اختیار کر چلے پھر ہم بھی یہی کام شروع کر دیتے ہیں. اب وہ اس ٹیکنالوجی سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی وجہ جو ڈیپ فیک کے یہ جو لوگوں کو انہوں نے یہ فساد برپا کیا معاشرے میں کیا ہوا ہے, پھر لوگ اس طرف آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ اس سے اگر بڑا پیسہ مل رہا ہے تو وائی ناٹ ہم بھی پھر یہ کرنا شروع کر دیں. تو ان چیزوں سے اجتناب جو بڑا ضروری ہے. فقط مجھے بتائیں کہ جہاں روبوٹک کی بات کی, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کی, جیسے ہم نے کہا کہ آپ کی جگہ پہ کوئی بیٹھا ہوگا, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کوئی بنایا ہوا ایک پتلا بیٹھا ہوگا, میری جگہ بھی لی ہوگی, لیکن ان میں جو احساسات اور جذبات یا وہ ایموشنز ہوتے ہیں وہ تو نہیں آ سکتے. نہیں بالکل بھی نہیں آ سکتے, لیکن ٹیکنالوجی کے تھرو کچھ بھی کیا جا سکتا ہے, کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن وہی بات پھر آ جاتی ہے کہ جو ہیومن بیہیویئر ہے وہ کسی چیز کسی بھی روبوٹ کے اندر ٹرانسفر نہیں کیا جا سکتا. وہ تھنکنگ, وہ پازیٹیوٹی, وہ نیگیٹیوٹی وہ کسی بھی روبوٹ کے اندر ٹرانسفر نہیں کی جا سکتی. تو جو ہیومن ہے, ہیومن بینگ ہے, اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. تو کوئی بھی روبوٹ ہو, جتنی بھی ٹیکنالوجی آ جائے, کس انسان کی آپ جو ہے وہ اتنی ہی ویلیو رہے گی, ویلیو ختم نہیں کر سکتے. تو جتنی بھی ٹیکنالوجی کچھ ایسا وہ ایک میں شوشہ بھی چھوڑا گیا, یا اس طرح کے ایک وہ کہہ لے کہ ڈر سا بھی, یا کہ بھائی آنے والے وقتوں میں خاص کر اگر ہم میڈیا انڈسٹری کی بات کریں یا اوور آل ہم تمام شعبوں کو دیکھ رہے, جیسے کہ انڈسٹریل ایریا ہے وہاں پہ دیکھ لیں, جیسے مشینری آہستہ آہستہ آتی گئی تو لیبر جو ہے وہ شارٹ ہونا شروع ہو گئی. تو یہ چیزیں آنے لگی کہ اگر یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے اتنی ترقی کرنا شروع کر دی تو آیا یہ جتنے بھی کام کرنے والے, جاب کرنے والے لوگ ہیں یا محنت مزدوری کرنے والے لوگ ہیں, ان کی جگہ یہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے نہ لینا شروع کر دی. لیکن آپ دیکھیں کہ کسی بھی فیکٹری یا انڈسٹری کے اندر اگر پہلے 1000 ملازم کام کر رہے تھے تو جدید مشینوں کی وجہ سے 500 کر دی, پھر بھی زیرو پہ نہیں گئی یہ ریشو. کہیں نہ کہیں ہیومن بینگز کی آپ کو ضرورت لازمی پڑتی ہے. کم کر دیں یا زیادہ کر دیں تو وہ ریشو آپ صرف کچھ پوائنٹس میں کم کر سکتے ہیں. ان کو آپریٹ کرنے کے لیے بھی تو لوگ چاہیے ہوں گے. بالکل کر سکتے ہیں. اب روبوٹک ہوں گے تو انہیں چارج بھی تو کرنا ہوگا, چارج کرنا ہوگا. ان کی مینٹیننس ہوتی ہے, ڈفرینٹ اپڈیٹس ہوتی ہیں, ماڈیفیکیشنز ہوتی ہیں, وہ صرف ہیومن بینگز کر سکتے ہیں تھرو کمپیوٹرز اور جو بھی ان کی ملٹی میڈیا ڈیوائسز ہیں کنٹرول کرنے کے لیے. تو ہیومن بینگ کی آپ کو نیڈ رہے گی. تو آپ اس طرح کی ٹیکنالوجیز نہ بنائیں, میری تو یہی ریکویسٹ ہے سائنٹسٹ سے, کہ جس کے اندر ہیومن بینگ کو آپ چیلنج کر دیتے ہیں کہ یہ بالکل ختم اور زیرو ٹیکنالوجی سرجریز شروع ہو گئی ہیں. باہر آپ دیکھیں بیرون ملک سرجریز ہو رہی ہیں. چیلنج کرنا ہوا نا کہ آپ اللہ کی بنائی مخلوق ہے, اشرف المخلوقات انسان ہے, آپ ان کو چیلنج کر رہے ہیں کہ اس کی جو جگہ ہے وہ یہ روبوٹ یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ یہ لے سکتی ہے. بالکل یہ تو واقعی ایک کھلی جنگ یا کھلا چیلنج ہے. کھلا جنگ. تو آپ دیکھیں کافی زیادہ آج کل ہم ٹیکنالوجی, جس طرح آرٹیفیشل رین ہے, اب آرٹیفیشل کلاؤڈ سسٹم ہے, مصنوعی بارشیں, تو آپ نے دیکھا ہوگا کلائمیٹ میں کتنی چینجز آ رہی ہیں اس وجہ سے. جب ہم اللہ تعالیٰ کی قدرتی بنائی ہوئی چیزوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کریں گے تو یہی ہوگا. کلاؤڈز اگر آپ آرٹیفیشل بنا کے بارش کر رہے ہیں تو دیکھیں سیلاب کتنے زیادہ پاکستان میں آ رہی ہیں, اور جس ٹائم بارش چاہیے ہوتی ہے اس ٹائم بارش ہوتی نہیں, جس ٹائم ضرورت نہیں ہے اس ٹائم ایکسیسو بارش ہو رہی ہے. تو ایکسیسو بارشوں کی وجہ سے کلائمیٹ کے اندر کافی زیادہ ڈیفیکلٹیز آ رہی ہیں. یہ بھی ہم ٹیکنالوجیز اپنی یوز تو کر رہے ہیں ڈے بائی ڈے. ایسی ٹیکنالوجیز ہونی چاہیے خدا نہ خواستہ جب کوئی نہ کوئی ایشو ہو, اگر ایٹماسفیئر کے اندر کوئی ایشو ہے اور ایکسیسو ہیٹ ہو گئی ہے تو پھر آرٹیفیشل رین یا ایسا پروسیس کی فیسلٹی موجود ہونی چاہیے. لیکن بلا وجہ اگر آپ اس طرح کے تجربے کریں گے تو یہ بہت زیادہ نقصان دہ ہوگا. تو اس سے گریز کریں, اور جو اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی چیزیں ان کو زیادہ سے زیادہ یوز کریں, کیونکہ ون ڈے پھر بیک ہمیں ادھر ہی جانا پڑتا ہے. اور مجھے لگتا ہے کہ ہمیں کہیں نہ کہیں نا سمجھ پائی لگ بھی رہی ہے کہ ہم نے واپس نا وہی جو ٹائم ہے نا قدرت کے ساتھ انہی چیزوں کو, آرگینک چیزیں جو ہے, قدرتی جو بھی چیزیں ہیں, جس طرح سے قرآن میں بتایا کیا ہے, ہمیں زندگی انہی طریقوں کے ساتھ جو ہے نا گزارنی ہے. اگر ہم ایکسل کرنے کی یا وہ ایکسٹریم پہ جانے کی کوشش کریں گے تو اس کے نقصانات ہوں گے. اب آپ دیکھیں کہ لوگ جی واپس آ رہے ہیں ہوم گارڈننگ کی طرف, کچن گارڈننگ کر رہے ہیں. آپ جو دیکھ سکتے ہیں میڈیا کے اوپر آپ کو کافی زیادہ چیزیں اس طرح کی ملتی ہیں. تو یہ آج سے 20 سال پہلے ہوتا تھا, بیچ میں ختم ہو گیا. تو آرگینک آپ پھر ہو رہے ہیں تو آہستہ آہستہ ٹیکنالوجی میں بھی ریورس لگے گا. اتنے جدید ہو رہے ہیں, پھر ہوا پانی کھا کے گزارا ریورس لگے گا لازمی. تو آپ لوگ ریڈی رہیں, اتنا زیادہ مشینوں کے عادی نہ ہو جائیں کہ آپ لوگ سروائیو ہی نہ کر سکیں اگر مشین, کیونکہ یہ سب ٹیمپریری ہے.
ٹھیک ہے. اگر موبائل فون بھی چلتے چلتے ہاتھ سے آپ کے گر جاتا ہے تو وہ ختم ہو جاتا ہے. تو یہی حساب ہے مشینز کا اور روبوٹس کا. ایسے لوگ بھی دیکھیے ایون کہ اگر بہت زیادہ یہ تو نئی نئی ٹیکنالوجی آ رہی ہے یا وہ لوگ جو محنت نہیں کر سکتے اور شارٹ کٹ کے چکروں میں رہتے ہیں وہ کچھ چیزوں میں انوالو ہے, لیکن ایک ٹائم آئے گا کہ وہ بھی اس ٹیکنالوجی سے بھر جائیں گے, کوئی فائدہ نہیں. کیونکہ ہم نے دیکھے بہت سے لوگ جب موبائل سے اوائڈ کرتے ہیں کہ اس میں اب ایسا کچھ بھی نہیں ہے, وہی گھوم پھر کے وہی اپلیکیشنز ہیں, وہی ریلز ہے, وہی یوز لیس کانٹینٹ ہے, کچھ پروڈکٹیو نہیں ہے. تو اب لوگوں نے کم استعمال جو ہے فون کر دیا. ہم گوروں کو دیکھتے ہیں جنہوں نے یہ اس کو ایجاد کیا, وہ خود اتنا یوز نہیں کرتے. بالکل. فرسٹ آف آل آپ لوگوں کو نا کوالٹی کانٹینٹ کی طرف آنا پڑے گا. کوالٹی کانٹینٹ اگر آپ نہیں بنائیں گے تو آپ کے ویورز بھی کم ہو جائیں گے, پھر آپ ڈپریشن میں بھی چلے جائیں گے. آتا ہے نا لوگ تنگ آ بالکل ایسا ہی, ہر چیز سے تنگ آ جاتے ہیں. اگر آپ نے ایک دن اچھا کانٹینٹ بنایا تو آپ کو نیکسٹ ڈے اس سے اور اچھا کانٹینٹ بنانا پڑے گا. اور سب سے پہلے آپ کو میڈیا ایتھکس سیکھنے پڑیں گے کہ میڈیا ایتھکس کیا ہے. اب اگر کوئی میتھس کام کا اسٹوڈنٹ ہے یا جرنلزم کا اسٹوڈنٹ ہے تو اسے ہر چیز سمجھائی جاتی ہے, پڑھائی جاتی ہے کہ میڈیا میں کس طرح آپ نے پرفارم کرنا ہے. میڈیا ایتھکس سمجھائے جاتے ہیں اچھے طریقے سے, پریکٹیکل ہوتا ہے, پڑھائے جاتے ہیں. لیکن جو یوٹیوبر ہے یا ولاگر ہے جو سوشل میڈیا کے اوپر پریزنٹ کر رہا ہے اس کو کسی قسم کے ایتھکس نہیں ہے. تو میری یہ بھی ریکویسٹ ہوگی گورنمنٹ سے اور لا انفورسمنٹ ایجنسی سے کہ ایک ایسی کونسل بنا دیں جس طرح ہر چیز کی ایک پی ایم ڈی سی ہے, بار کونسلز ہے لا کے لیے, ڈاکٹرز کے لیے پی ایم ڈی سی ہے, تو اس طرح ایک میڈیا کی بھی کونسل ہونی چاہیے جس سے لائسنس ملے اور اس میں کلاسز ہوں پراپر کہ آپ نے کیا پرفارم کرنا ہے. فون اٹھاتا ہے, مائک اٹھاتا ہے, یوٹیوبر جتنے بھی ہیں اور وہ اپنے آپ کو میڈیا کا شو کرواتا ہے. بیچارہ میٹرک بھی نہیں پڑھا ہوا اور وہ کہے گا کہ میں جرنلسٹ ہوں, اور وہ آہستہ آہستہ کیا ہوگا کہ وہ پھر چھاپے مارنے شروع کر دیں گے خود بخود. اچھا ایسے کچھ لوگوں کو ڈسٹرب کریں گے. ایسے کچھ چیزیں ہماری آئی تھنک لاہور سائڈ کی, کراچی سائڈ کی کچھ چیزیں میں نے دیکھی بھی تھی ہمارے سوشل میڈیا, کیونکہ سوشل میڈیا ایک ایسی چیز ہے کچھ چھپا نہیں رہ سکتا, ساری چیزیں آپ کے سامنے بڑی جلدی آ جاتی ہیں. وہی بات ہے کوئی یوٹیوبر تھا, مائک اٹھایا ہوا تھا اور بس پہنچا ہوا تھا کہ میں جرنلسٹ ہوں, میں جرنلسٹ. اور کچھ ایسے یوٹیوبرس تھے جو وہاں پہ فیملیز تھی, پارکس میں جا رہے ہیں, اب کزن ہیں, فرینڈس ہیں, بہن بھائی ہیں, واٹ ایور کچھ بھی ہیں, وہ پبلک پلیس میں ہیں, وہاں ان کو پکڑا ہوا ہے کہ تم لوگ ینگسٹر ہو, تم لوگ کزن ہو ہی نہیں سکتے, تم لوگ باہر کیا کرنا ہے. اپنی تھوڑے سے ویوز کی خاطر آپ لوگوں کی عزت جو ہے اس کو پامال کر رہے ہیں. تو کسی کو اگر آپ اس طرح کریں گے تو ون ڈے آپ کے ساتھ بھی یہی ہوگا. ایسے ٹھیک ہے. اور لاہور کی آپ نے جیسے یہ تو بچپن سے سنا ہوا ہے, لاہور کی جیسے بات کی آپ نے, انفارچونیٹلی لاہور میں ہر تیسرا بندہ جرنلسٹ ہے یا ولاگر ہے, خام خواہ کا. ٹھیک ہے, اس کا اپنا یوٹیوب چینل ہے, ایک مائک اس نے 1000-1500 روپے کا بنوا لیا اور بس نہ لوگوں کی ناک میں دم کیا. تمام لوگوں کو یہ جو چھوٹے چھوٹے یوٹیوبرز اور یہ لوگ اگر انہیں یہ پراپر آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا یوز کرنا آ جائے, بالکل سوری ٹو سے انفارچونیٹلی یہ کتنی تباہی جو ہے نا وہ اس ملک میں, اس معاشرے میں لا سکتے ہیں, اور کر بھی رہے ہیں, یعنی کہ شروع ہو چکا ہے. اور صرف ابھی ایک ریسرچ آئی تھی کچھ دن پہلے لاہور کے اندر. ریسرچ پہ بات کرتے ہیں, بریک لینی ہے, بریک کے بعد ان ڈیٹیلز پہ بات کرتے ہیں. کیا اس کے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات کر رہے ہیں, یہ مصنوعی ذہانت جو ہے ٹھیک ہے ایک قسم کی آپ کی زندگی میں آسانیاں لاتی ہے, لیکن ان آسانیوں کے ساتھ ساتھ یہ آپ کے لیے خطرے کا باعث بھی بن سکتی ہے. اور ان خطروں سے آپ نے کیسے نپٹنا ہے, یا کیسے ان کا سامنا کرنا ہے, یا کیسے نیگیٹیوٹی سے آپ بچ سکتے ہیں اس آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی وجہ سے, تو اس پہ ہم مزید بات کرتے ہیں, مزید جانتے ہیں, لیکن اس بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا دوسرا ٹاپک ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے حوالے سے. ناظرین, مصنوعی ذہانت جتنی جو جدت اس میں آتی جائے, لیکن جو انسانی ذہن ہے, جو اس کی سوچ ہے, جو اس میں ایک صلاحیت ہے, اس کا سامنا نہیں کر سکتی. آیا اب ہمیں ہماری سوچ بدلنے کی ضرورت ہے کہ ہم معاشرے کے ساتھ, ہم دنیا کے ساتھ کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم ترقی بھی کرنا چاہتے ہیں, ویری گڈ, کرنی بھی چاہیے, ہونا بھی انسان کو ایسے چاہیے کہ ہر آنے والی نئی چیز کو, نئی ٹیکنالوجی کو وہ سمجھے, وہ سیکھے, اس سے فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرے, لیکن اپنی صلاحیتوں کو اگر وہ بالکل سائڈ پہ رکھ دے گا, کسی اور کی ذہنی صلاحیت کی بنائی ہوئی چیز کو یوٹیلائز کر کے اس سے فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گا, تو یہ سب سے بڑی مجھے جو لگتا ہے کہ ناکامی کی ایک وجہ ہوگی کہ اپنی صلاحیت کو وہ یوز نہیں کر رہا, اپنے جو اللہ پاک نے اس کو ٹیلنٹ دیا ہوا ہے, جو اس میں ایک خداداد صلاحیتیں ہیں, ان کو وہ سامنے نہیں رکھ رہا, وہ دوسری چیزوں کا نیگیٹو استعمال کر رہا ہے, یا بے جا استعمال کرنے کی وجہ سے وہ اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کو خطرے میں ڈال رہے ہیں. تو یہ واقعی ایک بہت بڑے سوالیہ نشان ہم سب کے لیے ہو سکتا ہے. اسی پہ بات کریں. فائق, آپ کسی ریسرچ کا ذکر کر رہے تھے, جی بالکل. ابھی ایک ریسرچ آئی تھی کچھ ٹائم پہلے ہی کہ صرف لاہور کے اندر پاکستان میں 60% جو ہے وہ سائبر کرائم ریکارڈ ہوا ہے. 60%
सिर्फ लाहौर के अंदर, सिर्फ लाहौर, ये पंजाब, सुबह और पंजाब पाकिस्तान में। अगर देखें हम 25-26 करोड़ अवाम है, तो 8 करोड़ जो हैं बीच में से सोशल मीडिया यूज़र्स हैं, ठीक है जी। और काफ़ी ज़्यादा ऐसी भी जगह हैं जहाँ इंटरनेट का कोई कॉन्सेप्ट भी नहीं है, पता भी नहीं है उनको। तो अगर उनको पता चलता है तो हम लोग क्या इम्पैक्ट जा रहा है उनके ऊपर। तो इससे तो बेहतर है कि उनके पास टेक्नोलॉजीज आई ना, कि उनको पता चले कि हम सिविलाइज्ड, हमें जी सिटीज़ के अंदर रह रहे हैं, बहुत सिविलाइज्ड हैं, तो ये सिविलाइज्ड हैं हम, कि हम लोग ब्लैक मेलिंग कर रहे हैं, साइबर क्राइम कर रहे हैं। और आप देखें कि बहुत ज़्यादा ट्रेंड चलते रहे कि फेक कॉल्स आ रही हैं जी, बैंक अकाउंट से बात कर रहे हैं, पुलिस ऑफिसर बात कर रहे हैं। एक दो को तो मैंने जब झाड़ा ना, वो कॉल बंद कर गए। बिल्कुल ऐसा ही है, आप इतने पैसे फॉरेन ट्रांसफर करें नहीं तो अकाउंट सीज हो जाएगा। अच्छा, या फिर ये क्या कहते हैं कि भाई वो आपके अकाउंट में ना कोई मसला आ रहा है, बिल्कुल, तो हम उसको चेक कर रहे हैं, तो हाँ ये आपको कोड आ रहा होगा, तो काइंडली वो जरा शेयर कीजिएगा हमारे साथ। और सबसे पहले अगर आपको कोई इस तरह की कॉल या फिर रिसीव पूछते हैं आपके अकाउंट में पैसे कितने पड़े हुए हैं, हाँ जी, रिसीव भी होती है कॉल, तो आप उनको कहें कि अपने ऑफिशियल जो आपका पीटीसीएल का लैंडलाइन का नंबर है उससे कॉल करें, क्योंकि किसी भी अपने ब्रांच मैनेजर से बात करवाएं। एप्लीकेशन की बात करते हैं, उनका अपना एक नंबर है, स्पेसिफिक नंबर है, वो उससे कॉल आती है। आपका यूएन नंबर है या आपका लैंडलाइन नंबर है, उससे बात करें। आगे से कहते हैं नहीं हम मोबाइल टीम है, तो बहुत सारे लोग ट्रैप हो जाते हैं, और इस तरह ट्रैप करते हैं कि समझ नहीं या इन एप्लीकेशंस ये बताना शुरू कर दे कि हम कभी भी आपका पिन कोड आपसे नहीं मांगेंगे। बिल्कुल। और देखें आप रोज स्कैम हो रहे हैं लोगों के साथ, ऑनलाइन बैंकिंग बहुत ज्यादा शुरू हो गई है, तो डेली स्कैम्स हो रहे हैं, टीवी चैनल्स पे भी रिपोर्ट्स चल रही है ना, कोई लेकिन लोग रिपोर्ट नहीं करते। हाँ, कोई ऐसा मैसेज आ रहा है कि जो आपका पूरा बैंक अकाउंट खाली कर सकता है। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज अगर बैठी हैं, साइबर क्राइम की सिक्योरिटीज बैठी हैं, तो लोग उनके साथ रुजू नहीं करते, राब्ता नहीं करते। ये इसके पीछे क्या रीजन है कि देखें ये जो साइबर क्राइम के ये जो इदारे बने हैं, ये इसीलिए बने हैं ना कि अगर आपके साथ कोई स्कैम, कोई फ्रॉड करने की कोशिश कर रहा है या ऐसी कोई कॉल्स आपको मसूल हो रही हैं, तो आप फौरन से आप उन्हें आगाह करें, आप वो नंबर उन्हें दे दें कि इस तरह मेरे साथ ये हुआ है। या अगर आपकी कोई फेक अकाउंट आईडीज़ बनी हुई हैं, आप उन्हें वो इन्फॉर्म करें कि ये फेक अकाउंट आईडीज़ बनी है। लोग क्यों नहीं उन्हें जो है ना वो आगाह करते, क्यों रिपोर्ट नहीं करते? 50% 60% तो करते हैं, लेकिन कुछ इसके अंदर आप देखें ज़्यादातर जो आप ब्लैकमेलिंग है उसका निशाना आजकल फीमेल्स बन रही हैं बहुत ज़्यादा। तो वो डरती हैं इस चीज़ से कि फैमिली सपोर्ट नहीं करेगी और सोसाइटी क्या बोलेगी। सबसे पहले हम सोसाइटी का सोचना शुरू कर देते हैं, अपना नहीं सोचते। सोसाइटी अगर आप सोचेंगे तो फिर तो आपके साथ यही होगा, डे बाय डे ब्लैकमेल होंगे। ये वाला जो रोग है ना, ये हमें कहीं का नहीं छोड़ेगा। बिल्कुल है। सोसाइटी जो करती है इसको करने दें। आप अगर खुद सेटिस्फाई होना चाहते हैं तो अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज से राब्ता करें, उनको बताएं। की जद में आते हैं, आपकी जिंदगी खतरे में पड़ जाती है, आप फाइनेंशियली आपको वो हिट कर सकते हैं, तो मुआशरा, सोसाइटी, लोग आपका साथ नहीं देंगे, बिल्कुल भी नहीं देंगे। तब क्या करेंगे आप? बिल्कुल भी नहीं देंगे आपको। करेज तो करेंगे कई लोग, लेकिन जब आप किसी एक्शन की तरफ जाएंगे तो कहेंगे नहीं इसमें बदनामी हो सकती है, इसमें ये हो सकता है। तो बदनामी क्या है? अगर आप अब लुटते जा रहे हैं, दिन ब दिन आपसे कोई पैसे मांग रहा है और आप उसको पे करते जा रहे हैं, एक फजूल जो कि फेक चीज़ है उसके ऊपर आप ब्लैकमेल हो रहे हैं, तो उससे बेहतर है कि आप अपनी एजेंसी से अपने पेरेंट्स को सबसे पहले एतमाद में लें। पेरेंट्स को, बहन भाइयों को, अपने जो अच्छे दोस्त हैं उनको एतमाद में लें, उनकी हेल्प लें और उनके साथ आप परफॉर्म करें, ताकि जो बंदा कर रहा है वो कैफरे किरदार तक पहुंचे और आइंदा किसी के साथ ब्लैकमेलिंग ना। अब यहाँ पे ये बात आती है ना, हमारे जो पेरेंट्स हैं, अब उनका और बच्चों के आपस में जो कम्युनिकेशन गैप आ गया, उसको फिल करने की जरूरत है, क्योंकि वो भी थ्रू डिवाइसेस है ना, मल्टीमीडिया डिवाइसेस है। जितनी तेजी डिवाइसेस, ये टेक्नोलॉजी की तरक्की कर रही है, उतनी तेजी से मुझे लगता है कि वालिदैन को बच्चों के साथ ना फ्रेंडली हों, क्योंकि वो इस जद में आ सकते हैं। ये डी फेक, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये जो मसनूई ज़हानत है, ये टेक्नोलॉजी है, उसका वो शिकार हो सकते हैं, नेगेटिव तौर पे वो निशाना बन सकते हैं। लेकिन अगर वो माँ बाप के साथ उनकी इतनी अच्छी दोस्ती, बॉन्डिंग होगी, तो वो शेयर कर लेंगे कि मुझे ये मसला आ रहा है, फलां की तरफ से मुझे ये इशू आ रहा है, तो ये कैसे मैं इस मसले से निकल सकता हूँ। लेकिन जब ये कम्युनिकेशन गैप होगा तो वो इस मसले का हल क्या निकालेंगे? देखिए, जब सर्विस नहीं होती, किसी मौके के ऊपर सर्विस बंद होती है, तो उसके बाद एक मीम आपको वसूल होती है कि आज सारा दिन मोबाइल बंद था, घर वालों के पास बैठा, यार बड़े अच्छे लोग हैं ये भी। ये हाल है हमारा, ये तो हाल है। इस टाइप की मीम्स आपको मिल रही हैं और ये रियलिटी है अनफॉर्चुनेटली। ये एक्चुअली में हमें मीम लगती है, लेकिन ये मुआशरे का ना एक सच है, एक कड़वा सच है जो हमें मानना होगा। अच्छा फाइक, एक और चीज़ मुझे बताया, मेडिकल शोबे की जब हम बात करते हैं, ठीक है, दीगर कामों में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने वही बात के काफ़ी उसके मस्बत असरात भी हैं, लेकिन वो नेगेटिव कुछ ज़्यादा सामने आ जाते हैं, जल्दी सामने आ जाते हैं, या उसके जो शिकार है वो लोग जल्दी हो जाते हैं।
جو پازیٹیو چیزیں ہیں انہیں سامنے آنے میں یا پروموٹ کرنے میں, اپریشیٹ کرنے میں تھوڑا وقت لگ جاتا ہے. میڈیکل شعبے کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس جو ہے وہ اس وقت کتنی مفید ثابت ہو رہی ہے؟ دیکھیں اس کے اوپر ابھی ایکسپیریمنٹس جاری ہیں پراپر. ابھی ہم نے کوئی نہیں سنا کہ روبوٹک سرجریز چھوٹی موٹی چل رہی ہیں, لیکن ہم نے یہ نہیں سنا کہ 100% جو سرجریز ہیں یا میڈیکل ٹریٹمنٹ پروسیجرز ہیں وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے اوپر کنورٹ کر دیے گئے ہیں, یا سرجریز جو ہے ٹوٹلی جو ہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا کوئی روبوٹ کر رہا ہے. تو یہ ایک سینسٹیو ایشو ہے, بہت زیادہ سینسٹیو, کیونکہ ہیومن باڈی ہے, اس کے اندر لاکھوں نروز ہیں, آپ کے بلڈ فلو ہے اور وینز ہیں, کافی ساری چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ایک ڈیزائن سے بنائی ہوئی ہے. انسان کبھی بھی نہیں کر سکتا اس کو اس طرح. آپ دیکھیں کوئی سرجری ہوتی ہے یا کچھ, تو انسان کبھی ویسا نہیں بنا سکتا جیسے اللہ تعالیٰ نے بنائی ہوئی چیزیں. تو روبوٹ کیسے بنا سکتا ہے؟ وہ ایک انسان کی بنائی ہوئی چیز ہے, وہ انسان کی, یس, تو وہ انسان کی تخلیق ہے, تو وہ کس طرح کر سکتا ہے. تو اس پہ ابھی ریسرچ جاری ہے, شاید آنے والے وقتوں کے اندر یہ ہو جائے, لیکن اکارڈنگ ٹو می یہ چیز امپاسبل ہے, ڈیفیکلٹ ہے بہت زیادہ. وہی تھوڑی کہ آپ اپنے ایک وہ رائے, یہ ایک ہوتی ہے انسان کو ایک سوچ یا ایسے آ جاتے کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے وقتوں میں میڈیکل شعبے میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی جو چیزیں ہیں, یہ جو ترقی کر رہی ہے, جدت آ ٹیکنالوجی میں, یہ مثبت ثابت ہوگا؟ دیکھیں مثبت ثابت ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی ہو سکتا, دونوں پہلو ہیں. دونوں پہلو ہیں اس کے. اس کے اوپر ابھی ایک بات نہیں گارنٹی کے ساتھ کی جا سکتی, کیونکہ اس پہ ابھی ایکسپیریمنٹ ریسرچ جاری ہے اور اگلے 5-10 سال جاری رہے گی. مشین ہی مشین ہے, بالکل بالکل مشین ہے. تو اب دیکھیں کافی زیادہ آپ ہیلپ لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے, بٹ تھرو ہیومن بینگ. وہی بات ہے کہ ہیومن بینگ کے تھرو اگر آپ مشین کو, روبوٹک مشینز ہیں نا, اگر ایک کٹر بھی ہے, کوئی کٹنگ بھی کر رہا ہے ڈیورنگ سرجری, تو وہ بھی ایک روبوٹ ہی ہے. اور اگر آپ ٹیتھ سرجری کرواتے ہیں تو اس کے اندر کافی زیادہ روبوٹک ٹیکنالوجیز یوز ہو رہی ہیں. تو روبوٹ ہے, لیکن وہ ڈاکٹر کے ساتھ, ہیومن بینگ کے ساتھ ہی یوز ہو سکتی ہے. ہیلپ کرے گا, ہیلپ ضرور کرے گا, آپ کا کام آسان کر دے گا. اگر 3 گھنٹے کی سرجری ہے وہ 1 گھنٹے کی ہو جائے گی, لیکن ٹائم آپ کا ضرور بچے گا, آپ کا ہیلپ فل ہوگا. لیکن 100% روبوٹک سرجری یا روبوٹک میڈیکل پروسیجرز نہیں ہو سکتے. آپریشن تھیٹر میں ایک روبوٹ ہے تو ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہم مدد لے کے پورا آپریشن کر دیں گے, ایسا نہیں ہو سکتا. مجھے لگتا ہے پیشنٹ بھی ڈرے گا کہ مجھے آپریشن ہی نہیں کروانا. اچھا فائق, ایک اور چیز, ترقی پذیر جو ممالک ہیں جیسے ہم ہیں یا اور دیگر ہم ممالک کی بات کر لیں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو کیا وہ ترقی کی راہ پہ گامزن ہو سکتے ہیں؟ یا اگر ہم اپنے ملک کی بات کریں, معیشت کا بڑا غرق ہوا پڑا ہے اس وقت, تو کیا ان چیزوں میں بہتری لائی جا سکتی ہے؟ ہم لوگ جب تک اپنی کنٹری کے اندر رہتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے ہم بہت زیادہ ترقی پذیر ہیں. جب ہم ایکسپلور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے تو بڑے بہتر ہیں کہ یار ہم 20-25 سال پیچھے اور ہم واقعی پیچھے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو اس کے اندر ہم لوگوں کو ابھی کافی زیادہ ماڈیفیکیشنز کرنی ہے. لوگ دیکھیں ہم باقی مزید جو ترقی یافتہ ممالک ہیں, جب ہم ان کو دیکھتے ہیں وہ 30-40-50 سال آگے کی سوچ رہے ہوتے ہیں, اور ہم 1 سال 6 مہینے کے سوچتے ہیں, وہ بھی مکمل نہیں ہوتا. وہ ہم سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ اب اس کس طرح اسکیم کریں, کوئی نیا اسکیم کس طرح نکالیں. اور اسکیم کالز آج کل جس طرح ہم بات کر رہے تھے بریک سے پہلے کہ اسکیم کالز ہیں, اور دوسرا کئی لوگوں کا شغل بن گیا, ان کا مشغلہ بن گیا کہ کسی کو تنگ کرنا ہے. یہ نہیں دیکھتے کوئی پریشان ہے, کوئی ہاسپٹل میں کسی کے ساتھ کوئی ایشو چل رہا ہے, بس کو تنگ کرنا شروع کر دیں گے ڈفرینٹ نمبر سے. اگر کوئی وہ ایکشن لیتا ہے یا آگے سے اسٹرکٹ بیہیو کرتا ہے تو اس کا نمبر اسپریڈ کر دیں گے ڈفرینٹ گروپس کے اندر. وہ انفارچونیٹلی پھر اپنا نمبر چینج کرنا پڑتا ہے, ایک بڑا مشکل پروسیس ہے, مشکل ہوتا ہے ایسے. بالکل. تو اس کے اندر ہمیں چاہیے کہ پہلے تو اگر ہم سویلائزڈ قوم ہے, سٹی کے اندر رہ رہے ہیں, ہم سٹیز میں رہ رہے ہیں, تو ہم سے کئی درجے بہتر دیہات والے ہیں جن کے پاس انٹرنیٹ فیسلٹیز اگر موجود نہیں ہیں تو ہم سے پھر بھی وہ کئی درجے بہتر ہیں, کیونکہ وہ کسی کے ساتھ بلیک میلنگ نہیں کر رہے, کسی کے ساتھ اسکیم کال نہیں کر رہے, ان کا یہ مشغلہ نہیں ہے. تو ہم پھر سویلائزڈ قوم نہیں ہے, ہم ایک جاہل قوم ہے, پڑھے لکھے جاہل. سوری جملہ ایگزیکٹلی ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو ہم لوگوں کو چاہیے کہ سویلائزڈ ہے تو ہم پرفارم کریں, کہ ہم پروف دیں اس چیز کا کہ یار سویلائزڈ ہے. اگر آپ وہی بات ہے نا کہ اگر آپ پڑھے لکھے ہیں, آپ سلجھے ہوئے ہیں, آپ نے پڑھا ہے کتابوں سے, کتابوں نے آپ کو کچھ سکھایا ہے, تو آپ کی شخصیت میں نظر آنا چاہیے. بالکل. اگر نظر نہیں آ رہا تو ایجوکیشن بھی ساری جو ہے وہ ای ایجوکیشن ہو گئی ہے, کتابیں تو ختم ہوتی جا رہی ہیں دن ای بک کا ایک سلسلہ. تو ای بک سے آپ کی میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے اگر اب دیکھا جائے تو کافی زیادہ پرابلمس بھی آ جائیں گی, کیجویلٹیز آ جائیں گی, آئے کا بہت ایشو آ رہا ہے, سروائکل کا بہت ایشو آ رہا ہے, اور ٹیومرز
برین ٹیومر بہت زیادہ بن رہے ہیں کیونکہ ٹیکنالوجی اتنی زیادہ ہو گئی ہے. آپ کی ایجوکیشن بھی ایجوکیشن ہے. پہلے ہوتا تھا کہ 5-6 گھنٹے ایک بچے کے اسکول کے اندر گزر جاتے تھے, پھر آنا, ٹیوشن سینٹر جانا, سپارہ پڑھنا, تو کافی زیادہ وہ دور رہتا تھا. لیکن اب لیپ ٹاپ, موبائل, ٹیبلیٹس کے اوپر ہی ساری ایجوکیشن ہے, اس کی ضرورت پڑ گئی ہے. اور ایک پرائمری لیول کے بچے کی میں بات کر رہا ہوں, تو وہ جب پہنچے گا 20s کے اندر, ٹین ایج میں وہ جب پہنچے گا تو اس کا کیا ہوگا؟ وہ تو موٹے موٹے شیشے والے تو وہ آپ کے پاس ایگزامپل تھی کافی زیادہ ہمارے, دیکھیں کہ عرفہ کریم رنداوا تھیں جس طرح, انہوں نے بہت چھوٹی ایج کے اندر سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کر دی, مائکروسافٹ بنا دیا, لیکن انفارچونیٹلی اسی چیز کی ایکسیسو یوز کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو کافی اس طرح کے اور بھی ینگ اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ آئی ٹی ایکسپرٹ ہیں اور آئی ٹی کے اوپر کافی زیادہ ان کو عبور حاصل ہے, لیکن ایکسیسو یوز, ایکسیسو نظر لگانے کی وجہ سے ون ڈے ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو وہی بات ہے نا کہ جب آپ ایک لمٹ میں رہتے ہیں تو آپ فائدے میں رہتے ہیں, چاہے وہ کسی بھی چیز کی بات کر لیں, وہ آپ ٹیکنالوجی کی بات کر لیں, کھانے پینے کی بات کر لیں, کام کی, ریسٹ کی, کسی بھی چیز کی بات کر لیں. جب آپ باؤنڈری کراس کرتے ہیں تو آپ ہمیشہ نقصان میں رہتے ہیں, وہاں ہمیں نہیں لگتا کہ کوئی نفع ملتا ہو. اوورآل ناظرین کو پیغام کیا دیں گے, اسپیشلی اگر میں بات کروں ہمارے نوجوانوں کی, کیونکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے, ٹیکنالوجی کا دور ہے, دن بدن جدت اس میں آ رہی ہے, تو وائی ناٹ ہم اس میں نیگیٹو طریقے سے ٹائم اپنا ہم اس میں جو سرو کر رہے ہیں ہم اس کو پروڈکٹیو اس کا یوٹیلائز کریں, اور نہ صرف اپنے ساتھ ہم انصاف کریں, سنسیئر ہو, بلکہ اس معاشرے, اس ملک کو کامیاب کرنے میں یا لوگوں کو فائدہ پہنچانے میں بھی ہم اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال کریں, نہ کہ لوگوں کو پریشان کرنے میں یا نقصان دینے میں, کیونکہ آخرت میں ہم نے جواب دینا ہے, ہمیشہ ہم نے اس دنیا میں نہیں رہنا. تو ایسے لوگوں کو کیا میسج دیں گے؟ میں یہی میسج دوں گا کہ جو بھی ٹیکنالوجیز ہیں یہ آپ کے فائدے کے لیے بنی ہیں, تو اس میں سے نیگیٹیوٹی کو مت نکالیں, پازیٹیوٹی اسپریڈ کریں, اچھے بنیں, اچھے شہری بنیں, اچھے انسان بنیں. اور اگر آپ سوشل میڈیا اپلیکیشنس کے اوپر ورکنگ کرتے ہیں, یوٹیوبر, انفلوئنسر بنتے ہیں, تو کوالٹی کانٹینٹ کی طرف جائیں اور اپنا ایسا کانٹینٹ بنائیں جس سے میسج بنے یا کوئی ملے آپ کو اینڈ پہ, اور آپ کے لیے اور آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے بہت بہتر ثابت ہوگا. دعا کرے بھائی آپ کے لیے. اور لاسٹ ایک یہ, بس میں ایک چھوٹا سا پیغام نوجوانوں کو, ٹین ایجرز کو دوں گا کہ زندگی میں جو بھی کرنا ہے کریں, بڑوں کی سنیں, بزرگوں کی سنیں, لیکن جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ نہ کریں. خدا یہ ریکویسٹ ہے میری, اگر آپ یہ فالو کریں گے تو آپ ایک کامیاب انسان بن سکیں گے. تھینک یو سو مچ, فائق وقت دیا آپ نے, بڑی اچھی بات انہوں نے کہی کہ ہم یہ جو آج کل لگے ہوئے سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ کرنے, ثابت کرنے میں ہم تلے ہوئے ہیں, ہماری زندگی نا اسی میں ختم ہو جانی ہے, اور انسان کو اشرف المخلوقات بنانے کا یہ مقصد ہرگز نہیں تھا. آپ اپنی تخلیق کا مقصد جو ہے وہ پہچانے. دیکھیں ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کریں یا تمام ترم اس وقت جو دنیا میں ہم جو کام کر رہے ہیں یا دنیا میں جو ہم آئے ہیں, جو بھی معاملات چل رہے ہیں, اگر ہم ان پہ توجہ دیں, ہم ان پہ فوکس کریں, اس میں جو پروڈکٹیو چیز ہے, جو پازیٹیو ہمارے معاملات ہیں ان پہ رکھے. دیکھیں نیتوں کا پھل ملتا ہے, ہماری نیت اچھی ہوگی, صاف ہوگی, پروڈکٹیو ہوگی, تو ہم آخرت میں جواب دیں گے. ایون آپ دنیا میں کامیاب ہوں گے, آپ کو تھوڑا وقت ضرور لگ سکتا ہے, لیکن آپ کو اس کا فائدہ ملے گا. لیکن اگر آپ نیگیٹیوٹی میں رہیں گے, یقین جانیں ہمیشہ آپ پریشان رہیں گے, ذہنی طور پہ آپ سٹریس میں رہیں گے, کب کہاں کدھر سے آپ پکڑے جائے, آپ اس چیز کا آپ کو ڈر کھائے گا. لیکن اگر آپ پازیٹیو رہیں گے, اگر آپ مثبت رہیں گے, آپ اپنے ساتھ دوسروں کا اچھا سوچ رہے ہوں گے, تو آپ کے ساتھ بھی نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی اچھا ہوگا. تو آپ نہ صرف اس ٹیکنالوجی کو بلکہ کسی بھی فیلڈ, کسی بھی شعبے میں ہیں, آپ تمام تر چیزوں کو پازیٹیو اور اچھا لے کر چلے تو آپ کے ساتھ بھی اچھا ہوگا. ہمیں اسی پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.